فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم طهر قلوبنا من النفاق واعمالنا من الرياء والسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور آمين يا رب العالمين سورہ نساء کے بارے میں یہ بات عرض کی جا چکی ہے کہ اس کے مضامین کی جو باہمی ترتیب ہے وہ بھی اسی نوعیت کی ہے جس نوعیت کی ترتیب سورہ بقرہ کے نصف آخر کی ہے
آپ کو یاد ہوگا کہ سورہ بقرہ میں اور اسی طرح سورۃ آل عمران میں ایک تو ورٹیکل تقسیم ہے، سورہ بقرہ کے چار رکوع تمہیدی ہیں، پھر 10 رکوعوں میں براہ راست خطاب جو ہے بنی اسرائیل سے ہے، یہود سے ہے، پھر 4 رکوع تحویلی ہیں، یعنی امت مسلمہ کی حیثیت جو پہلے بنی اسرائیل کو حاصل تھی اب منتقل ہو گئی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کے بعد 19 رکوع سے چل کر آخر تک یہ اہل ایمان سے خطاب ہے، امت مسلمہ سے، اور اس میں 4 لڑیاں ہیں جو باہم بٹی ہوئی ہیں، 2 لڑیاں ہیں شریعت کے احکام کی، اس کے بھی 2 حصے ہو گئے، ایک ہے عبادات اور ایک معاملات، اور 2 لڑیاں ہیں جہاد فی سبیل اللہ کی، اس کے بھی 2 حصے ہیں، ایک انفاق فی سبیل اللہ، ایک قتال فی سبیل اللہ، لیکن یہ 4 لڑیاں آپس میں بٹی ہوئی ہیں، جیسے ایک رسی کے اندر اگر 4 دھاگے ہیں اور 4 لڑیاں ہیں ان کو بٹ دیا جائے تو اگر ایک لال ہے، ایک نیلی ہے، ایک پیلی ہے، ایک ہری ہے، تو مسلسل آپ کو لال رنگ نظر نہیں آئے گا، مسلسل جو ہے نیلا نہیں، پیلا نہیں، ہرا نہیں، بلکہ وہ کٹواں ہوگا، لال ہے، پھر پیلا ہے، پھر ہرا ہے، پھر اس طرح سے۔ تو یہ تقسیم ہے سورہ بقرہ کے نصف آخر کی۔ سورہ آل عمران میں بھی یہی تقسیم ہے، پہلی جو ہے تقریباً 32-33 آیات وہ جو ہے تمہیدی ہیں، پھر اتنی ہی تقریباً آیات ہیں جن میں خطاب اب اہل کتاب کے دوسرے گروہ سے ہے، یعنی نصارہ سے، عیسائیوں سے، اس کے بعد پھر ایک حصہ ہے اتنی ہی تقریباً آیات پر مشتمل کہ جس میں خطاب جو ہے اہل کتاب سے بھی ہے، لیکن وہاں اب نصارہ یا یہود کو علیحدہ علیحدہ نہیں بلکہ اہل الکتاب کے حوالے سے جمع کر کے ان سے خطاب کیا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد 2 رکوع جو ہے اس میں اہل اسلام سے امت مسلمہ سے خطاب ہے، پھر 60 آیات ہیں کہ جس میں غزوہ احد کے حالات و واقعات پر تبصرہ ہے، پھر آخری 20 آیات میں پھر امت مسلمہ سے خطاب ہے۔ تو اس طرح گویا کہ ورٹیکل ڈویژن ہے۔ اب یہ تیسری سورت ہے قرآن مجید کی، اور یہ اصل میں 2 سورتوں کا جوڑا ہے، سورہ نساء اور سورہ مائدہ، یہ جوڑے کی شکل میں، سورہ بقرہ اور آل عمران دونوں الف لام میم حروف مقطعات سے شروع ہوتے ہیں، ان دونوں کے اندر کوئی حروف مقطعات نہیں، سورہ بقرہ سورہ آل عمران میں سب سے پہلے حروف مقطعات کے بعد قرآن مجید کی عظمت کا بیان ہے، ان دونوں صورتوں میں اس طرح کا کوئی تمہیدی بیان نہیں ہے، بلکہ صورتیں دونوں کی دونوں براہ راست شروع ہو جاتی ہیں، یا ایوہ الناس خطاب شروع ہو گیا سورہ نساء کا، اور یا ایوہ الذین آمنوا خطاب شروع ہو گیا سورہ مائدہ کا۔ اب اس سورہ نساء کے اندر کیا ترتیب ہے کہ یہاں 3 اس کی سمجھیے کہ ڈوریاں ہیں جو بٹی ہوئی ہیں آپس میں، ان کو جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ گتھ دیا گیا ہے، اور اس میں کیا ہے کہ وقفے وقفے سے خطاب جو ہے بدلتا ہے، 3 سے خطاب ہے اس میں، امت مسلمہ سے خطاب، اہل کتاب سے خطاب، اور پھر منافقین سے خطاب۔ چنانچہ امت مسلمہ سے آیات 1-43 تک خطاب امت مسلمہ سے ہے، مسلمانوں سے ہے، پھر اس کے بعد جا کر آیت 127-135 تک خطاب مسلمانوں سے ہے، پھر آیات 58-59 میں خطاب اہل ایمان سے ہے، پھر آخری آیت جو ہے 176 اس میں خطاب مسلمانوں سے ہے۔ اہل کتاب سے 2 مرتبہ خطاب آئے گا 44-57 تک جو ہم پڑھ چکے ہیں، امت مسلمہ کا خطاب بھی ہم پڑھ چکے ہیں 1-43 بھی اور 58-59 بھی، یہ دونوں ہم پڑھ چکے ہیں۔ اہل کتاب سے 44-57 کا جو خطاب ہے وہ پڑھ چکے ہیں، آگے چل کر 153-175 تک یہ خطاب چلے گا، اور منافقین سے خطاب جو ہے وہ آج ہم شروع کر رہے ہیں، 60 آیت سے شروع ہو کر 126 آیت تک، مسلسل 66 آیات جو ہے وہ در حقیقت منافقین سے خطاب پر مشتمل ہیں، اس کے بعد پھر آئے گا 136-153 تک، پھر خطاب منافقین کے ساتھ ہو۔ دوسری بات یہ بارہا بیان کی جا چکی ہے کہ منافقین سے خطاب جو ہے قرآن مجید میں یا ایوہ الذین نافقو سے کبھی نہیں ہوا، یا ایوہ المنافقین سے نہیں ہوا، یا ایوہ المنافقون سے نہیں ہوا، بلکہ یا ایوہ الذین آمنوا، اس لیے کہ وہ بھی ایمان کے دعوے دار تھے، وہ کہتے تھے کہ ہم مومن ہیں، ہم مسلم ہیں، منافق تو وہ اصل میں اندرونی طور پر تھے، ظاہری طور پر تو وہ مسلمان تھے، لیگلی دیور مسلمز، لہذا جو صادق الایمان تھے مسلمان وہ،
اور جو یہ منافق تھے ان دونوں سے خطاب قرآن میں ہوتا ہے یا ایو الذین آمنوا سے. اور تیسری بات یہ نوٹ کر لیجئے کہ قرآن مجید میں نفاق کا ذکر سورہ بقرہ میں آیا ہے لیکن ڈھکے چھپے انداز میں آیا ہے. وہاں فرمایا گیا ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما ہم بمؤمنین یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون فی قلوبهم مرض فزادهم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم بما کانوا یکسبون. یہاں لفظ نفاق نہیں آیا بلکہ لفظ آیا ان کے دلوں میں ایک روگ ہے تو اللہ نے ان کے روگ کو بڑھا دیا. یہ اللہ کی سنت ہے, آپ سیدھے راستے پر چلنا چاہیں گے اللہ اس راستے کو آپ کے لیے آسان کرتا جائے گا, کھولتا جائے گا. آپ کفر کے راستے کو اختیار کر لیتے ہیں اللہ اسی کو مزید جو ہے آپ کے لیے آسان کر دے گا, آپ بڑھتے چلے جائیں گے. آپ نفاق کے راستے کا انتخاب کریں گا اللہ اسی کو آسان کر دے گا اور اسی پر آپ بڑھتے چلے جائیں گے. تو یہاں پر صرف مرض کی بات کی گئی, اور نوٹ یہ کرنے کی بات ہے کہ وہاں منافقین کا اور ساتھ ہی یہی معاملہ اہل کتاب کا بھی تھا کہ ان کا جو دعویٰ تھا اس میں ایمان بالرسالت شامل نہیں ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ, اور لوگوں میں سے وہ بھی ہے جو کہتے ہیں ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اور یوم آخر پر, وما هم بمؤمنین, اور وہ حقیقت میں مومن نہیں ہے. یہاں گویا کہ ان کا دعویٰ ایمان بالرسالت کا شامل نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو جو اصل قد تھی, جو اصل بغض تھا, وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تھا. اور سورہ بقرہ کے ان الفاظ میں در حقیقت اہل کتاب یہود اور منافقین کو شامل کر دیا گیا ہے. یہود کا بھی دعویٰ یہ تھا ہم اللہ کو مانتے ہیں اور ایک خدا کو مانتے ہیں, توحید کو تسلیم کرتے ہیں, ہم آخرت کو مانتے ہیں, باعث بعد الموت کو مانتے ہیں, اور ہم رسولوں میں سے بھی حضرت موسیٰ کو مانتے ہیں. چلیے اگر نہیں مانا محمد کو تو کون سی کمی رہ گئی صلی اللہ علیہ وسلم. ان کا موقف یہ تھا ہمیں بھی مسلمان مانو, ہمیں بھی صاحب ایمان تسلیم کرو, توحید اور معاد پر ایمان ہمارا اور تمہارا مشترک ہے, بس رسالت میں تھوڑا سا فرق ہے نا. حضرت موسیٰ ان سے پہلے کے تمام انبیاء اور رسول کو ہم مانتے ہیں, ابراہیم کو مانتے ہیں, یوسف کو مانتے ہیں, سب کو مانتے ہیں, داؤد کو مانتے ہیں, سلیمان کو مانتے ہیں, تمام انبیاء کو مانتے ہیں اور حضرت موسیٰ کو مانتے ہیں. اور اصل میں یہ بات بارہا میں بیان کر چکا ہوں کہ جو نفاق کا پودا لگا ہے مدنی زندگی میں آ کر اس کی حیثیت ہے انڈر گروتھ کی. جیسے کوئی جنگل ہو اس میں اونچے اونچے درخت بھی ہیں لیکن ان درختوں کے سائے میں اس کے نیچے چھوٹے چھوٹے پودے بھی ہوتے ہیں, گھاس یا اور جھاڑ جھکاڑ جو ہے جھاڑیاں واڑیاں وہ بھی ہوتی ہیں. یہ انڈر گروتھ کہلاتی ہے. اصل تو درخت ہے جس کا پھیلاؤ ہے, جس کی شاخیں ہیں, جس کے پتے ہیں, اور نیچے انڈر گروتھ ہوتا ہے. تو منافقت اصل میں مدینے میں شروع ہوئی ہے ایز این انڈر گروتھ انڈر دی یہود. اس پہلو سے وہ دونوں مشترک تھے ابتدا میں. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا, اللہ نے ان کے عذاب کے اندر اضافہ کر دیا. سورہ آل عمران کے اندر بھی صرف ایک جگہ لفظ منافقین آیا ہے, باقی لفظ نفاق پر اور مرض نفاق پر کوئی تفصیلی گفتگو نہیں ہوئی. پہلی مرتبہ قرآن مجید میں یہ سورہ نساء ہے جس میں 60 سے لے کر 126 تک 66 آیا, یہ مسلسل یہود کے ذکر پر اور بنی اسرائیل کے ذکر پر مشتمل ہے. اور اس میں تین عنوانات پہلے سے ذہن میں قائم کر لیجئے. منافقون پر تین چیزیں بہت شاق گزرتی تھی, اسی میں در حقیقت اسی سے بچنے کے لیے انہوں نے نفاق کا مرض اختیار کیا. نمبر ایک, رسول کی اطاعت. وہ کہتے تھے اللہ کی اطاعت کرنے کو ہم تیار ہیں, اللہ کی کتاب میں جو حکم آ جائے گا اس کو مانیں گے, لیکن یہ اپنی طرف سے جو حکم دیتے رہے ہیں, اپنے طرف سے جو فیصلے کرتے ہیں, ہم ان کے پابند نہیں ہیں. یہ تو ان کا ذاتی معاملہ ہے. اس اعتبار سے گویا کہ ہمارے آج کے دور میں جو فتنہ انکار حدیث ہے یا فتنہ استخفاف سنت ہے, وہ در حقیقت مشابہ ہے ان منافقین کے اس طرز عمل کے کہ اللہ کو تو مانیں گے, اللہ کی کتاب کو مانیں گے, لیکن رسول کو ماننا کیا ضروری ہے. رسول کے احکام وہ کہتے ہیں کہ اگر تھے بھی تو وقتی تھے, اپنے دور میں وہ مرکز ملت تھے, اپنے دور میں وہ امیر تھے امت مسلمہ کے, لہذا انہوں نے بطور امیر یا بطور مرکز ملت جو فیصلے کیے وہ دائمی نہیں ہے, وہ ابدی نہیں ہے. اس معنی میں یاد کر لیجئے کہ آج کے منکرین حدیث یا مستخفین جو ہیں کہ جو استخفاف کرتے ہیں سنت کا, وہ در حقیقت منافقت ہی کی ایک صورت کے اندر مبتلا ہے. دوسری بات جو ان پر بہت شاق گزرتی تھی وہ قتال فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں نکلو. اب ظاہر بات ہے جو جنگ کے لیے نکلے گا
تو وہ تو جان ہتھیلی پر رکھ کے نکلے گا، اگر واپس آ گیا تو نئی زندگی ہے، ورنہ یہ کہ آدمی رسک مول لیتا ہے اپنی جان کا جنگ میں جاتے ہوئے. لہذا یہ بھی ان پر بہت شاخ گزرتا تھا. اور نمبر تین، ہجرت ان پہ بہت شاخ تھی. گھر باہر چھوڑ کر، اپنے قربے قبیلے کو چھوڑ کر ہم بالکل ایک نئی جگہ پر چلے جائیں، تو اس کے لیے تو ہم تیار نہیں ہیں. تو یہ تین عنوانات ہیں جس کے تحت یہاں بات ہوگی ان 66 آیات کے اندر، کہ اطاعت رسول کی اہمیت کیا ہے اسلام میں. اگر تم واقعی مسلمان بننا چاہتے ہو، مومن بننا چاہتے ہو، تو جان لو کہ اطاعت رسول لازم. اور اس کے بعد اب جب کہ قتال کا حکم آ گیا تو قتال لازم. اور نمبر تین یہ کہ جب ہجرت فرض کر دی گئی تو اب جو بھی ہجرت نہیں کرتا وہ گویا کہ نفاق کے اندر مبتلا ہے. تو 66 آیات میں یہ تین مضامین آئیں گے. آج ہم کوشش کریں گے کہ پہلا مضمون جو ہے وہ مکمل ہو جائے. یہ 10 آیات میں ہے، آیت نمبر 60 سے لے کر اور آیت نمبر 70 تک. الم ترى الى الذين يزعمون انهم امنوا بما انزل اليك وما انزل من قبلك، کیا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جو یہ زعم کرتے ہیں، زعم رکھتے ہیں، یعنی یہ کہ حقیقت نہیں ہے، ان کا یہ خیال ہے، خود ساختہ خیال ہے، جو یہ زعم رکھتے ہیں اور دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ ایمان رکھتے ہیں اس پر بھی جو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر نازل کیا گیا، اور اس پر بھی کہ جو آپ سے قبل نازل کیا گیا تھا. تو گویا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو منافقین ہیں، لیکن ظاہر بات ہے کہ منافقین دعویٰ تو کرتے تھے کہ ہم تورات کو بھی مانتے ہیں، قرآن کو بھی مانتے ہیں، قرآن اللہ کی کتاب ہے، اس کو تو ہم مانیں گے. یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، لیکن وہ ارادہ کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ اپنے معاملات کا فیصلہ کروائیں طاغوت سے. طاغوت کسے کہتے ہیں؟ قرآن مجید کی اصطلاح میں طغا یطغا، کسی چیز کا اپنی حد سے گزر جانا. تو انسان کا مقام کیا ہے؟ مقام عبدیت ہے. مقام عبدیت چھوڑ کر سرکشی کی کوئی شکل اختیار کی جائے اللہ کے خلاف، وہ طاغوت ہے. طاغوت جو ہے یہ گویا کہ مبالغے کا صیغہ ہے، طغا یطغا سے، کہ در حقیقت جو جس کے اندر گھٹی میں پڑ چکی ہے سرکشی، جو اللہ کو اور اس کے رسول کی اطاعت کی بجائے کسی اور کی اطاعت کرنا چاہتے ہیں، اپنے من کی، اپنی خواہشات کی، یا اپنے قربے قبیلے کی، یا اپنے قوم کی، یا اپنے مفادات کی، تو وہ گویا کہ طاغوت ہے. آج کا سب سے بڑا طاغوت جو ہے وہ عوامی حاکمیت کا تصور ہے. اللہ کے خلاف سب سے بڑی بغاوت جو تاریخ انسانی میں ہوئی ہے وہ حاکمیت انسانی کا تصور، ہم حاکم ہیں. حاکمیت عوام کی ہے، پاپولر سوورنٹی، عوام اپنے نمائندوں سے جو چاہیں قانون پاس کرا لیں. اس اعتبار سے یہ آیت عموم میں بھی داخل ہے. جب ہم اس کی تعویل عام کریں گے تو اس کا انطباق اس وقت بھی ہے. البتہ آج جیسا کہ ہم آگے چل کر دیکھیں گے، ایک خاص واقعہ تھا جو اس کے پس منظر میں ہے. یہ لوگ کہ جو دعویٰ کرتے ہیں اور یہ زوم رکھتے ہیں کہ وہ اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو ہے نبی آپ پر نازل کیا گیا، اور اس پر بھی کہ جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا، لیکن ان کا حال یہ ہے کہ وہ اپنے معاملات، اپنے جھگڑوں کا فیصلہ کرانا چاہتے ہیں طاغوت کے ذریعے سے. اور وہاں طاغوت کی سب سے بڑی شکل جو ہے وہ یہود تھے. یہود کے علماء تھے، یہود کے پاس شریعت تھی، لہذا پہلے بھی یہ اوس اور خزرج کے لوگ جو ہیں ان کی برتری تسلیم کرتے تھے، اور بہت سے معاملات میں ان کی طرف رجوع کرتے تھے کہ آپ کے پاس شریعت ہے، آپ بتائیے اس معاملے کا فیصلہ کیا ہے. اور وہی جو عادت ان کی پڑی ہوئی تھی وہ اسلام لانے کے بعد بھی، جبکہ آن حضور موجود ہیں مدینے کے اندر خود، تو وہ اپنے معاملات کا فیصلہ جو ہے وہ یہودی علماء کے ذریعے سے کرانا چاہتے تھے. وہ قد عمروا ان یکفروا بھی، حالانکہ انہیں حکم دیا جا چکا ہے کہ وہ طاغوت کا کفر کرے. چنانچہ ہم سورہ بقرہ میں پڑھ آئے ہیں، آیت الکرسی کے بعد جو آیات آئی ہیں عظیم، ان میں یہ بھی الفاظ ہیں، وَمَن يَكْفُر بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى، جو شخص طاغوت کا کفر کرے، انکار کرے اور پھر ایمان لائے اللہ پر، یہ نہیں کہ طاغوت سے بھی وفاداری ہے، اللہ سے بھی وفاداری ہے، تو یہ تو منافقت ہو گئی. یکسو ہو جاؤ، صبغت اللہ، پورے کے پورے اللہ کے رنگ میں رگے جاؤ. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں داخل ہونا ہے تو پورے کے پورے ہو جاؤ. یہ نہیں کہ طاغوت کے ساتھ بھی دوستی ہے، اسے بھی وفاداری ہے، اسے بھی اپنی وفاداری کا جو ہے اور خیر خواہی کا یقین دلایا جا رہا ہے، اور اہل ایمان کے ساتھ بھی ملے ہوئے، جس کو کہا جائے گا آگے چل کر لا الہ ہاؤلا ولا الہ ہاؤلا، نہ یہ ادھر ہے نہ ادھر ہے، خلوص کے ساتھ ادھر بھی نہیں ہے، خلوص کے ساتھ ادھر بھی نہیں ہے. بلکہ ان کا معاملہ کیا تھا؟ تیل دیکھو، تیل کی دھار دیکھو، اگر تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھ ہی کامیاب ہوتے نظر آئے تو ان کے ساتھ بھی، کیپ یور گڈ آفیسز ود دیم،
اور اگر کہیں کافر جو ہے وہ ان کا پلہ بھاری ہو جائے تو کیپ یور گڈ آفیسز ود دیم آلسو، تاکہ ہم ان سے کہہ سکیں بھائی ہم آپ کے ساتھ تھے۔ تو یہ اپنے مفاد کو پیش نظر رکھتے تھے کہ ادھر ہے یا ادھر ہے، بس دیکھتے رہو۔ لہذا جیسے ہی اپ اینڈ ڈاؤن آتے تھے ایسے ہی ان کی وفاداریاں بھی تبدیل ہوتی تھی۔ تو انہوں نے دکھ تاغوت کا تو حکم دیا گیا تھا کہ کفر کرو، انہوں نے کیا۔ وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ وَيُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا، اور اصل میں یہ شیطان ہے کہ جو تلا ہوا ہے، یریدو تلا ہوا ہے اس پر کہ انہیں گمراہ کر دے گا، بہت دور کی گمراہی۔ یہ ضلع ضلالم بعیدہ کا ہے معاملہ کہ کوئی شخص ایمان لانے کے بعد اور ایمان کا دعویٰ کرنے کے بعد یہ طرز عمل اختیار کرے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَىٰ مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے آؤ بھائی اس چیز کی طرف جو اللہ نے نازل فرمائی ہے، اور آؤ رسول کی طرف، رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا، تو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ منافق آپ سے کنی کتراتے ہیں، رک جاتے ہیں، آپ کے پاس نہیں آتے ہیں۔ ان آیات کی جو آگے بھی آئیں گی، اور یہ بھی اگرچہ جدید مفسرین نے ان کی تعویل عام رکھی ہے سامنے، تعویل خاص کی طرف نہیں گئے، لیکن ان الفاظ کا جو ہے وہ صاف جو مدعا ہے وہ یہ ہے کہ ایک واقعہ تھا کہ جو ظہور پذیر ہوا تھا۔ ایک مسلمان جو نام کا مسلمان تھا منافق، اور ایک یہودی کا کوئی جھگڑا ہو گیا۔ اب یہودی کو معلوم تھا کہ ہمارے علماء تو رشوت بھی قبول کر لیتے ہیں، جانبداری بھی کرتے ہیں، کچھ اور بھی کرتے ہیں، کرپٹ ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ان تمام چیزوں سے بری ہیں۔ لہذا اس نے کہا چلو محمد کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کراؤ۔ اب اس منافق کو بھی معلوم تھا کہ وہاں جا کر تو نہ میری چرب زبانی کام آئے گی اور نہ ہی کوئی اور میرا اسلام کا دعویٰ وہاں کامیاب ہوگا، بلکہ حضور تو فیصلہ دیں گے عدل کے مطابق، اور کنی اس کی دبتی تھی معاملے کے اندر۔ اس نے کہا نہیں چلو تم یہود کے علماء کی طرف چلو، تم اپنے علماء سے جا کے فیصلہ کراؤ۔ بہرحال کسی نہ کسی طریقے سے وہ یہودی جو ہے وہ غالب آ گیا اور حضور کے سامنے مقدمہ آ گیا۔ حضور نے فیصلہ کیا اور یہودی کو بجانب حق قرار دیا کہ اس کا فیصلہ صحیح، اس کا دعویٰ صحیح ہے۔ اب یہ وہاں سے نکلا اور پھر اس یہودی سے کہا اچھا اچھا دیکھو ٹھیک ہے، محمد نے تو جو کر دیا فیصلہ کر دیا صلی اللہ علیہ وسلم، اب چلو عمر کے پاس چلتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ۔ حضرت عمر کو حضور نے مدینے میں مامور کیا ہوا تھا، جو خصومات ہو جاتے تھے جھگڑے ان کے فیصلے حضرت عمر بھی کیا کرتے تھے، گویا کہ حضور کے نائب کی حیثیت سے۔ اب یہ آئے حضرت عمر کے پاس، ہمارا یہ جھگڑا ہے آپ فیصلہ کر دیں، لیکن ساتھ ہی معلوم ہو گیا یہودی سے حضرت عمر کو کہ یہ پہلے جا چکے ہیں حضور کی عدالت میں اور وہاں سے فیصلہ مل چکا ہے انہیں۔ تو حضرت عمر نے کہا کہ جو مسلمان ہو کر دعویٰ کرے اسلام کا اور پھر حضور کے فیصلے پر راضی نہ ہو وہ واجب القتل ہے، انہوں نے گردن اڑا دی۔ اب اس کے وہ رسا جو تھے وہ چیختے چلاتے حضور کے پاس آئے کہ حضور در حقیقت ہم تو اس لیے گئے تھے عمر کے پاس کہ شاید وہ مصالحت کرا دیں، مقدمہ ختم ہو جائے، باہمی رضامندی سے معاملہ طے ہو جائے، اس لیے گئے تھے، ہماری نیت خراب نہیں تھی۔ لیکن یہ کہ اس پر حضرت عمر کا جو اصل فیصلہ تھا اس کے اوپر اس کی تصویب کے لیے یہ وحی نازل ہو گئی۔ یہ واقعہ ہے پس منظر میں۔ البتہ یہ کہ اس کی تعویل عام بھی جب کی جائے گی، عمومی الفاظ کے حوالے سے تفسیر کی جائے گی، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن یہ اس قسم کے واقعات میں جو شان نزول کی روایات ہوتی ہیں ان سے یکسر قطع نظر کر لینے سے اصل حقیقت جو ہے اس کی تہ تک انسان نہیں پہنچ سکتا۔ تو فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَىٰ مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ، اور جب ان سے کہا گیا اس منافق مسلمان سے آؤ اللہ اور اس کے رسول کی طرف، یعنی قرآن کے مطابق فیصلہ کریں گے، اللہ کے رسول، اللہ کے کلام کے مطابق، اللہ کی شریعت کے مطابق، رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا، تو آپ دیکھتے ہیں منافقوں کو کہ وہ آپ کی طرف آنے سے رک جاتے ہیں۔ یہ بارہا میں عرض کر چکا ہوں، صدا یا صدو کا مادہ جو ہے عربی میں وہ فعل لازم بھی ہے، فعل متعدی بھی ہے، خود رک جانا اور کسی کو روک لینا، تو صدا یا صدو میں دونوں معنی، فعل لازم رک جانا اور فعل متعدی کسی کو روک دینا۔ تو وہ رکتے ہیں آپ کی طرف، کرنی کتراتے ہیں، نہیں آنا چاہتے ہیں۔ فَكَيْفَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، تو پھر کیا حال ہے ان کا جبکہ ان پر ایک مصیبت آ پڑی ہے ان کے اپنے ہاتھوں کی کمائی کی وجہ سے۔ یہ فیل تو ان کا تھا کہ حضور کے فیصلے کے خلاف بھی جا کر جو ہے اس کے باوجود بھی جا کر حضرت عمر سے فیصلہ کرانا چاہ رہے ہیں۔ اب اس پر اگر کوئی مصیبت آ گئی ہے ان پر، یعنی حضرت عمر نے قتل کر دیا ہے اس شخص کو کہ جو اسلام کے دعوے کے باوجود حضور کے فیصلے پر رضامند نہ ہو، تو فرمایا ثم جاؤوکا، تو پھر اے نبی وہ آپ کے پاس آئے روتے پیٹتے اس کے قبیلے کے اس کے گھرانے کے لوگ، یحلفون باللہ،
اور اللہ کی قسم کھاتے ہوئے آئے ہیں، حرف اٹھاتے ہوئے، ان اردنا الا احسانا و توفیقا، دیکھیں حضور ہم آپ سے برگستہ نہیں ہوئے تھے، ہم تو صرف یہ چاہتے تھے کہ کوئی بھلا معاملہ ہو جائے، توفیق ہو جائے، موافقت پیدا ہو جائے، جھگڑا ختم ہو جائے، کوئی باہمی رضامندی کا معاملہ ہو جائے، بس ہماری نیت یہ تھی، ان اردنا الا احسانا و توفیقا۔ اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ جانتا ہے کیا ہے ان کے دلوں میں ہے، اصل میں تو ان کے دلوں میں روگ ہے، فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، وہ بیماری اب بڑھ کر جو ہے ایک تناور درخت بن رہی ہے، وہ انڈر گروتھ جو تھا وہ اب خود اوپر بڑھ کر جو ہے وہ درختوں کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم فاعرض عنہم، تو اے نبی ان سے اعراض کیجئے، مت سنیے ان کی بات، ان کی چیخ پکار، ان کی فریاد، ان کا نالا اور شیون جو ہے اس کی طرف توجہ نہ دیجئے۔ وعظہم، اور ہاں واعظ کہیے کہ دیکھو یہ تمہارا قصور ہے، میرے فیصلے کے بعد بھی تم کسی اور کے پاس فیصلہ کرنے جاؤ تو اس کا مطلب ہے تمہیں مجھ پر ایمان نہیں ہے۔ وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا، اور ان سے وہ بات کہیے کہ جو ان کے دلوں کے اندر اتر جائے، ترازو ہو جائے، وہ بات کہ جو بالکل سیدھی ہو، تیر کی طرح سیدھی ہو اور ان کے دلوں کے اندر جو ہے پیوست ہو جائے، وہ بات ان سے کہیے۔ وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، اب یہ قانون آ رہا ہے، ہمیشہ کا قانون، اور ہم نہیں بھیجتے، ہم نے نہیں بھیجا کسی رسول کو مگر اس لیے کہ اس کی اطاعت کی جائے اللہ کے حکم سے۔ رسول ایسے ہی نہیں آتے، وہ صرف وائز نہیں ہوتے، وہ صرف جو ہے لوگوں کے اندر ناسے بن کر نہیں آتے، ہاں نبیوں کا معاملہ یہ ہے، ان کی حیثیت جو ہے وہ یہی ہے کہ وائز ہیں، ناسے ہیں، دعوت دے رہے ہیں، آپ مانے نہ مانے، لیکن رسول جب کسی قوم کی طرف بھیج دیا جائے، اگر اس کی دعوت کو رد کر دیا جائے بحیثیت مجبوری، تو قوم ہلاک کر لی جاتی تھی۔ نبی کا معاملہ جو ہے، نبی اور رسول کے مابین یہ فرق ہے۔ قوم نوح ہلاک کر دی گئی، قوم ہود ہلاک کر دی گئی، قوم سمود ہلاک کر دی گئی، آپ کو معلوم ہے یہ سارے واقعات جو ہیں 6 اقوام کے بار بار قرآن میں آئے ہیں۔ وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن اللہ، رسول جو آتا ہے وہ مطاع بن کر آتا ہے، اس کی اطاعت کی جائے، یہی وجہ ہے قرآن مجید کی بعض مکی صورتوں میں تمام رسولوں کا نام بنام ذکر کر کے فرمایا کہ ان کی دعوت کیا تھی، ان اعبدوا اللہ واطیعون، اللہ کی پرستش کرو، بندگی کرو، عبادت کرو، میری اطاعت کرو، یہ میری اطاعت، رسول کی اطاعت، یہ دین کا لازمی جز رہا ہے ہمیشہ سے، جو بھی وقت کا رسول ہے اس کا حکم ماننا ہوگا۔ وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله ولو انهم ظلموا انفسهم جاؤوك، اور اگر انہوں نے جبکہ اپنی جانوں پر ظلم کیا تھا، اگر وہ آتے آپ کے پاس، فاستغفر اللہ، اور اللہ سے خود بھی استغفار کرتے، معافی چاہتے، واستغفر لهم الرسول، اور ان کے لیے اللہ کے رسول بھی استغفار کرتے، لوجد اللہ تواب الرحیم، تو وہ پاتے اللہ کو کہ وہ بہت ہی توبہ کا قبول کرنے والا، بڑا رحیم ہے۔ یعنی اگر اس منافق سے خطا ہو گئی تھی، کسی معاملے میں اس نے یہودی کا کوئی حق دبا لیا تھا، کوئی بد معاملگی کی تھی، تو اگر اس کے بعد وہ آتے اللہ کے رسول کے پاس، کہتے کہ مجھ سے یہ خطا ہو گئی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں بھی اللہ سے استغفار کر رہا ہوں کہ اللہ مجھے معاف کر دے، اور آپ بھی اللہ سے میرے لیے استغفار کیجئے، تو اگر وہ بھی استغفار کرتے اور اللہ کے رسول بھی اس کے لیے استغفار کرتے، تو وہ پاتے کہ اللہ تو بہت توبہ کا قبول کرنے والا ہے اور رحم فرمانے والا ہے۔ لیکن یہ اسی صورت میں ہوتا کہ انہیں اللہ کے رسول پر ایمان ہوتا، بدقسمتی سے اس بات سے وہ محروم تھے، وہ کہتے بھی تھے تو یہ کہ قرآن کو تو ہم مانتے ہیں، لیکن یہ رسول جو ہے یہ تو ایک انسان ہے، ہماری طرح کے انسان، جیسے ہم سے خطا ہو سکتی ان سے بھی ہو سکتی ہے، جیسے ہم سے غلطی ہو سکتی ان سے بھی ہو سکتی ہے، جیسے کنبرا پروری ہم کرتے ہیں ایسے یہ بھی کر سکتے ہیں، جیسے جانبداری جو ہے وہ ہم اختیار کرتے ہیں فیصلوں میں، ایسے یہ بھی کر سکتے ہیں، معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، نقل کفر کفر نہ باشد۔ تو اس اعتبار سے فرمایا کہ اگر خطا ہو گئی تھی، غلطی ہو گئی تھی، تو آتے حضور کے پاس اور خود بھی استغفار کرتے اللہ سے، اور اللہ کے رسول بھی ان کے لیے استغفار کرتے، اللہ گناہ معاف کر دیتا، لیکن ساتھ یہ ہے کہ معاملے کو درست کر دیتا، حق دار کو اس کا حق پہنچا دیتا۔ جیسے کہ حضرت ابو بکر نے جب بیعت خلافت ہوئی ہے تو یہ پہلا خطبہ دیا، اس کے الفاظ کیا تھے، اس میں یہ بھی تھا اگر میں سیدھا چلوں تو تم پر میری اطاعت فرض ہے، اگر میں ٹیڑھا ہو ہونے لگوں تو سیدھا کرنا فرض ہے، اور یہ بھی تھا کہ دیکھو تمہارے نزدیک، میرے نزدیک ہر قوی تم میں سے ضعیف ہوگا جب تک کہ اسے حق وصول نہ کر لوں، اور ہر ضعیف قوی ہوگا جب تک کہ اسے اس کا حق دلا نہ دوں۔ تو یہ تو ظاہر بات ہے کہ نظام خلافت کے بنیادی تقاضوں میں سے۔
فلا وربک، اب یہ آیت جو آئی ہے قرآن مجید کی، یہ اس موضوع پر بہت ٹاپ کی آیت ہے، بلکہ کہیے کہ ذروۃ السلام ہے، چوٹی. فلا وربک لا یؤمنون، تو نہیں، اور اے نبی قسم ہے آپ کے رب کی، یعنی اب تاکید کا انداز دیکھیں، فلا اور نہیں، وربک اور قسم ہے آپ کے رب کی، لا یؤمنون، یہ ہرگز مومن نہیں ہوں گے، حتی یحکموک فی ما شجر بینہم، جب تک کہ وہ آپ کو حکم نہ بنائیں، آپ سے فیصلہ طلب نہ کریں ان تمام معاملات میں جو ان کے مابین اٹھ کھڑے ہوں. شجرہ جو ہے، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے، درخت کی شاخیں ہوتی ہیں، اور گھنا جنگل ہو تو درخت کی شاخیں جو ہیں وہ ایک دوسرے میں پیوست ہو جاتی ہیں، اس کی شاخ اس کے اندر داخل ہوئی ہوئی ہے، اس کی شاخیں ادھر داخل ہوئی، اسے کہتے ہیں مشاجرت. مشاجرت باب مفعلہ سے ہے، کہ جب یہ شاخیں ایک دوسرے کو اس طرح کراس کر لیتی ہیں، تو یہی معاملہ ہے انسانوں میں، کوئی جھگڑا ہو گیا، ایک کا دعویٰ یہ ہے، دوسرے کا دعویٰ یہ ہے، مدعی کا دعویٰ یہ ہے، مدعا علیہ کا دعویٰ یہ ہے، اس کا موقف یہ ہے. تو فی ما شجر بینہم، جو بھی ان کے مابین پیچیدگیاں پیدا ہو جائیں معاملات کے اندر، کوئی تصفیے کرنے ہوں، کوئی جھگڑا ہو جائے، تو جب تک آپ کو حکم نہ مانے اس وقت تک یہ مومن نہیں ہے. یہ ایمان کے تقاضوں میں سے ایک اہم تقاضا ہے. اگر یہ حکم بنانے کے لیے ادھر ادھر دیکھتے ہیں، یہود کے علماء کو یا کسی اور کو یا کسی اور حکیم اور دانا انسان کو، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے سے اعراض کرتے ہیں، تو پھر یہ مومن نہیں ہے. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فی ما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، اور پھر وہ نہ پائیں اپنے دلوں میں کوئی تنگی اس فیصلے پر جو آپ نے کی ہو. یعنی ایمان کا تقاضا صرف یہ نہیں ہے کہ فیصلہ مان لیا اور دل میں یہ رکھا کہ محمد نے میرے ساتھ ناانصافی کی ہے صلی اللہ علیہ، پھر بھی مومن نہیں ہے. اس لیے کہ اس کا مطلب ہے کہ رسول کی معصومیت کے اوپر تو ان کا یقین نہیں ہے، رسول کے معصوم ہونے پر ان کا ایمان نہیں ہے، پھر ایمان کہاں رہا؟ رسول جو ہے وہ معصوم ہوتا ہے، اس سے خطا کا گناہ کا ظہور نہیں ہو سکتا. ان ہوا الا وحی یوحا، بلکہ یہ تو وحی ہوتی ہے، چاہے وحی جلی ہو چاہے وحی خفی ہو، اس کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو اگر تسلیم بھی کر لیا، ٹھیک ہے جی آپ کا فیصلہ ہے تو میں مانتا ہوں، لیکن دل میں قدورت رکھی، دل میں اس پر احتجاج رہا، دل میں جو ہے اس کے بارے میں ایک شکل جو ہے موجود رہی کہ میرے ساتھ انصاف نہیں ہوا ہے، تب بھی وہ مومن نہیں. یہ مقام حضور کے بعد کسی شخص کا نہیں ہے، ابو بکر کا بھی نہیں. ابو بکر کا آپ آئیں گے فیصلہ تو انہیں سے لینا ہوگا، وہی خلیفہ ہے، لیکن اگر ان کے فیصلے کے خلاف آپ کے دل کے اندر کوئی ایسی کیفیت رہ جائے کہ انصاف نہیں کر سکے ابو بکر، تو یہ ایمان کے منافی نہیں ہے، اس لیے کہ ابو بکر معصوم نہیں ہے. تو فرمایا کہ یہ فلا و رب کا لا یؤمنون حتی یحکموک فی ما شجر بینہم، تو نہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے رب کی قسم، یہ ہرگز مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ جو معاملہ بھی ان کے مابین اٹھے، جو اختلاف ہو، جو جھگڑا ہو، جو مقدمہ ہو، جو بھی باہمی خصومت کا معاملہ ہو جائے، جو باہمی مشاجرت کا معاملہ ہو جائے، جب تک کہ آپ کو حکم تسلیم نہ کرے، اور پھر جو فیصلہ آپ کر دیں اس پر دل میں کوئی تنگی بھی محسوس نہ کرے. اگر دل میں تنگی بھی محسوس کریں گے تو مومن نہیں ہے. اسی پر میں عرض کر رہا تھا کہ یہ حضور کے بعد کسی کا معاملہ یہ نہیں ہے. کسی بھی امیر کی رائے سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں اور اختلاف پر قائم رہ سکتے ہیں، ہاں اطاعت کرنی پڑے گی، تو اطاعت تو لازم ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ یہ لازم نہیں ہے کہ یہ سمجھے کہ میں نے اگر ذرا سا بھی ان کی رائے سے اپنے دل میں اختلاف باقی رکھا تو میں مومن نہیں رہوں گا. نہیں، یہ بات جیسا کہ میں نے کہا حضرت ابو بکر کے معاملے بھی نہیں ہے، تو تابع دیگراں چیر اسد. اب آج اگر کوئی جماعت بنتی ہے اسلام کے کام کے لیے، اس کا کوئی امیر ہے، تو اس کے فیصلے کے خلاف دل کے اندر آپ رکھ سکتے ہیں کہ نہیں، یہ فیصلہ صحیح نہیں ہے، البتہ ماننا ہوگا. اگر وہ شریعت کے حدود سے تجاوز نہیں کرتا تو ماننا ہوگا. ویسلمو تسلیما، تسلیم کریں جیسے کہ تسلیم کرنے کا حق ہے، سر جھکا دیں، فیصلے کو وہ مان لے، لیکن دل کے اندر قدورت اگر ہے، دل میں اگر میل ہے، دل میں اگر اس فیصلے کے خلاف کوئی احتجاج ہے، تو پھر وہ مومن نہیں. ولو انا ختمنا علیہم ان اقتلوا انفسکم او اخرجوا من دیارکم ما فعلوه الا قلیل منہم، اور اگر ہم ان پر فرض کر دیتے کہ قتل کرو اپنے آپ کو اور نکل جاؤ اپنے گھروں سے،
اب اخرجوا من دیارکم ما فعلوه الا قلیل منهم، نہ کرتے یہ کام مگر ان میں سے بالکل تھوڑے سے. اس کا مطلب عام طور پر لوگوں نے سمجھا ہے کہ اپنے آپ کو قتل کرنا، یہ اپنے آپ کو قتل کرنا نہیں تھا، بلکہ یہ کہ جن جس قبیلے کے لوگ منافق ہو گئے ہیں اور حضور کا حکم نہیں مان رہے، اگر ہم فرض کر دیتے ان پر کہ وہ ان لوگوں کو قتل کریں، انفسهم سے مراد ہے اپنے قبیلے کے لوگ، اپنی جانیں نہیں، کیونکہ قرآن مجید کا اصول یہ ہے، تفسیر قرآن کا، القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن کا ایک حصہ دوسرے حصے کی تفسیر کرتا ہے. چنانچہ سورہ بقرہ کے اندر ہم آیت یہ پڑھ چکے ہیں، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل فتوبوا الى بارئکم واقتلوا انفسکم ذلکم خیر لکم عند بارئکم فتاب علیکم انه هو التواب الرحیم. جب حضرت موسیٰ گئے تھے کوہ طور پر تورات حاصل کرنے کے لیے، تو آپ کو معلوم ہے کہ پیچھے ایک گروہ ان کا وہ ہے کہ جو مرتد ہو گیا، مشرک ہو گیا، بچڑے کی پرستی شروع کر دی جو سامری نے بنایا تھا، سونے چاندی کو گلا کر آگ کے اندر، اور اس سے ایک ایسا بنایا بچڑا کہ جس میں سے جب ہوا گزرتی تھی تو اس میں آواز سی بھی آتی تھی. وہ بچڑا اس نے کہا یہ ہے الہ، کہاں گیا؟ موسیٰ کس الہ کے پاس گیا؟ ہم نہیں جانتے. اسے کوئی دھوکہ لگا ہے موسیٰ کو، وہ کسی اور کو الہ سمجھ بیٹھا، یہ ہے الہ. اور ان میں سے بہت سے لوگوں نے اس کی پرستش شروع کر دی. اب جب حضرت موسیٰ آئے، بہت غصے کے اندر، غضبناک جلالی مزاج کے تو وہ تھے ہی، ایک قبطی کو ایک وقت میں صرف ایک مکہ مارا تھا اور اسے ڈھیر کر دیا تھا، وہ مر گیا اس ایک مکے سے. تو حضرت موسیٰ آئے تو بڑے جلال میں آیا، فیصلہ پھر اللہ کی طرف سے یہ آیا، اور اللہ کی طرف سے ہوگا جو حضرت موسیٰ نے دیا، کہ اب ہر قبیلے کے لوگ اپنے ہی قبیلے کے ان لوگوں کو قتل کریں. وہاں بھی الفاظ کیا ہے، انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجلا، تم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، اس بچڑے کو پکڑ کر معبود بنا کر اپنے لیے اختیار کر کے. تو فرمایا فتوبوا الى بارئکم واقتلوا انفسکم، توبہ کرو اپنے رب کے حضور میں، واقتلوا انفسکم، اور قتل کرو اپنے آپ کو. اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ خودکشی کرو، بلکہ مطلب کیا تھا کہ ہر قبیلے کے وہ لوگ جو ایمان پر قائم رہے اور انہوں نے شرک نہیں کیا، وہ اپنے ہی قبیلے کے ان لوگوں کو قتل کریں کہ جنہوں نے شرک کیا ہے. چنانچہ روایات میں آتا ہے تورات کی 70,000 یہودی قتل ہوئے. جب یہ مصر سے نکلے تھے کل 500,000 تھے، 500,000 کے اندر شاید 200,000 ہی ہوں گے یا 300,000 ہوں گے کہ جو جوان ہوں اور جو بڑے ہوں، باقی تو بچے اور عورتیں ہوں گی. ان میں سے 70,000 کا قتل ہو جانا بہت بڑا واقعہ ہے. اچھا، اس میں اصل پس منظر کیا ہے؟ کیوں کہا اپنے آپ کو قتل کرو؟ قبائلی زندگی میں یہ ہوتا ہے کہ ایک قبیلے کے لوگوں کو دوسرے قبیلے کے لوگ قتل کریں گے تو جواباً قبائلی عصبیت بھڑک اٹھے گی. لہذا ہر قبیلے کے وہ لوگ جو مشرک نہیں ہوئے، جنہوں نے شرک نہیں کیا، جو توحید پر قائم رہے، وہ اپنے ہی قبیلے کے ان لوگوں کو قتل کریں جو اس شرک کے جلی کے اندر ملوث ہو گئے. تو انفسکم کا لفظ اس لیے آیا ہے، اپنے قبیلے کے لوگوں کو تم قتل کرو. فتوبوا الى بارئکم واقتلوا انفسکم، قتل کرو اپنوں کو، اپنے آپ کو نہیں، اپنوں کو جو تمہارے ہیں، تمہارے قبیلے کے لوگ ہیں، تاکہ قبائلی عصبیت نہ بڑھ کے. ذالکم خیر لکم عند بارئکم، یہی تمہارے نزدیک بہتر ہے، تمہارے پیدا کرنے والے کے نزدیک یہی بہتر ہے تمہارے لیے، اگر تم سمجھو. تو یہی بات یہاں کہی جا رہی ہے. اور دیکھیے اصل مسئلہ کیا تھا، فتح مکہ سے قبل حضور نے کسی منافق کے خلاف کوئی اقدام نہیں کیا. کیوں؟ اگرچہ وہ لوگ ایمان لے آئے تھے، لیکن قبائل، چونکہ معاشرہ قبائلی تھا، تو قبائلی عصبیتیں جو ہیں وہ 100% تو ختم نہیں ہوئی تھی. قبائلی معاملہ جو تھا ان کے اندر تھا، یہ میرا آدمی ہے، یہ میرا آدمی ہے. چنانچہ غزوہ بل المصطلق سے واپسی پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک غلام تھا جہجہ، وہ پانی بھر رہا تھا کنویں سے، ایک انصاری سے اس کا جھگڑا ہو گیا. اب جھگڑا اتنا بڑھ گیا کہ جہجہ نے کہا اے مہاجر آؤ میری مدد کرو، اور وہ انصاری نے کہا اے انصار آؤ میری مدد کرو، تلواریں نکل آئیں. اور ہو سکتا تھا کہ جنگ شروع ہو جائے، کہ حضور کے پاس خبر پہنچ گئی اور آپ آئے اور آپ نے کہا یہ کیا جاہلیت کی باتیں میں سن رہا ہوں، اسلام کے بعد اور یہ جہالت اور جاہلیت، تو آپ نے معاملہ رفع دفع کر دیا. اسی طرح روایات میں آتا ہے کہ جب حضرت یہ عبداللہ ابن ابی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر تہمت میں سب سے بڑا آدمی یہی تھا، بلذی تولا کبرہ، قرآن میں آیا سورہ نور کے اندر، جس نے سب سے بڑا گناہ کمایا ہے اس معاملے میں، وہ تو تھا رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی.
تو اس کے بارے میں حضور نے ایک دفعہ کہا جبکہ وہاں پر سعد ابن معاذ بھی تھے اور سعد بن عبادہ بھی تھے. سعد بن معاذ اوس کے سردار تھے، سعد بن عبادہ یہ خدرج کے سردار تھے، دو قبیلے تھے علیحدہ، دونوں کے یہ سردار تھے. حضور نے کہا کہ کیا کوئی شخص نہیں ہے جو مجھے اس شخص کی ایذا رسانی سے بچا سکے؟ اب اس میں اشارہ تھا کوئی شخص ہے ایسا یا نہیں ہے جو اسے قتل کر دے. لیکن یہ کہ حضرت معاذ جو ہے سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً کھڑے ہو گئے، حضور آپ مجھے اجازت دیں میں اس کی گردن اڑا دیتا ہوں. اس پر سعد ابن عبادہ جو خدرج سے تھے اور یہ عبداللہ ابن ابی بھی خدرج کا سردار تھا، وہ کھڑے ہو گئے، یہ تم اس لیے کہہ رہے ہو کہ وہ خدرجی ہے؟ اب ان کے درمیان تکرار شروع ہوئی تو حضور نے کہا نہیں بس ختم کرو معاملہ، جاؤ یہاں سے ہٹ جاؤ. تو یہ قبائلی عصبیت کے بھڑکنے کا اندیشہ تھا، لہذا کوئی اقدام نہیں کیا گیا. اتنا بڑا جرم کہ غزوہ احد میں 300 آدمیوں کو لے کر وہ نکل گیا جبکہ صفے سب بندی ہو رہی ہے، آمنے سامنے دشمن سامنے ہے، اور ادھر سے 1000 پہلے ہی تھے، وہاں آئے ہوئے تھے 3000، 1/3 تو پہلے تھے، 300 نکل گئے تو 1/4 رہ گئے. کتنا بڑا بڑی غداری کا معاملہ تھا، عین وقت پر نکل جانا، لیکن حضور نے کوئی ان کے اوپر کوئی سرزنش نہیں کی، کوئی سزا نہیں دی، کوئی گرفت نہیں کی، کوئی ایکسپلینیشن کال نہیں کی، اس لیے کہ اس کے اندر اندیشہ تھا کہ قبائلی عصبیت نہ بھڑک جائے. تو یہاں پر کہا جا رہا ہے اگر ان سے کہا جاتا کہ یہ جو منافقین ہیں جو رسول کے حکم کو ماننے سے انکار کرتے ہیں، اگر ان کو کہا جاتا کہ تم اپنے ہر قبیلے کے لوگ اپنے اس قسم کے لوگوں کو قتل کر دو یا یہ کہ اپنے گھروں سے نکل آؤ، ما فعلوہ الا قلیلا منہم، تو اس پر عمل نہ کرتے ان میں سے مگر بہت ہی کم. یعنی گویا کہ اس میں اندیشہ تھا کہ حضرت موسیٰ کی جو امت تھی بنی اسرائیل، وہ جس طرح اس امتحان میں پورے اترے تھے، شاید کہ یہ لوگ پورے نہ اترتے. ابھی چونکہ ان کی تربیت مکمل نہیں ہوئی ہے، مدینے میں آئے ہوئے حضور کو ابھی 5 برس ہوئے ہیں کل، اور ابھی ان 5 برسوں کے اندر جو 9 مسلم تھے جو مدینہ میں ایمان لائے ان کی تربیت نہیں ہوئی ہے. مکے سے جو آئے تھے وہ تو 13 برس کی سختیاں جھیل کر آئے تھے، ہر طرح کے امتحان سے گزر کر آئے تھے، ہر طرح کی آزمائشوں میں کامیاب ہو کر آئے تھے، لہذا انہیں تو جو حکم دیا جاتا وہ پرواہ ہی نہ کرتے کہ کون میرے قبیلے کا ہے، کون میرے قبیلے کے خلاف ہے، کون میرا رشتہ دار ہے. حضرت ابو بکر سے ان کے بیٹے عبد الرحمان نے کہا، غزوہ بدر کے بعد ایمان بھی لے آئے وہ، تو انہوں نے کہا ابا جان آپ بدر کی جنگ میں آپ میری تلوار کی زد میں آ گئے تھے، میں نے آپ کے ساتھ رعایت کی، چھوڑ دیا. حضرت ابو بکر نے فرمایا بیٹے یہ تم نے اس لیے کیا کہ تم باطل کے جنگ کر رہے تھے، خدا کی قسم اگر تم میری زد میں آ جاتے میں کبھی نہ چھوڑتا. تو یہ ہے معاملہ، جو صادق الایمان ہے ان کا معاملہ تو یہ ہے. تو یہ سارا جو ہے یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، بتاؤ وہم و گما لا الہ الا اللہ، یہ سارے رشتے کٹ گئے تھے اہل ایمان کے. تو فرمایا ما فعلوہ الا قلیل منہم ولو انہم فعلوا ما یوعظون بہ، اور اگر وہ کر گزرتے وہ چیز جس کا کہ ان کو واعظ کیا جا رہا ہے، جس کا کہ ان کو حکم دیا جا رہا ہے، لکان خیر اللہ، تو یہ ان کے حق میں بہتر ہوتا، واشد تثبیتا، اور ان کو اور جمع دیتا ایمان پر، تثبیت ثابت قدم کر دینا. اس طرح کا فعل جو ہے ان کے اندر ثبات قدمی، ثبات قدم پیدا کر دیتا، ان کے اندر استقلال مزید پیدا کر دیتا، ان کے اندر عظیمت مزید پیدا کر دیتا کہ ایمان کے راستے میں انہوں نے اپنے رشتوں کی پرواہ نہیں کی. ظاہر بات ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کسی کے باپ نے وہاں جو ہے شرک کیا ہو، بچڑے کی پرستش کی ہو، اور اس کو اسی کے بیٹے نے ذبح کیا ہو، کہ اس نے یہ گوارا نہ کیا ہو کہ میرے باپ کو کوئی اور ذبح کرے. اس لیے کہ انفرادیت میں تو قبائلی زندگی میں بہت شدید ہوتی ہے کہ میں اپنے باپ کو اپنے ہاتھ سے قتل کروں گا. اس اعتبار سے فرمایا اگر یہ بھی اس درجے کو پہنچ جائیں تو ان کے اندر بھی یہ ان کے لیے بہتر بھی ہوگا، اور ان کے اندر ایمان پر ثبات، ایمان پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جماؤ، ایمان پر دل کا ٹھک جانا، تثبیت، یہ ہو جاتا. وَإِذَا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا، اور اگر یہ روش یہ اختیار کرتے تو ہم اپنے پاس سے انہیں بہت بڑا اجر عطا کرتے. وہ قبائلی عصبیت سے اٹھ جاتے. اس کی وجہ کیا تھی؟ وہ شخص جس نے کہ حضور کے فیصلے کے خلاف حضرت عمر کے ہاں دوبارہ مرافعہ کیا، وہ در حقیقت منافق تھا، سیدھی بات ہے، حضور کے فیصلے کے برعکس. اب اس کے خاندان والوں کو تو چاہیے تھا کہ اسے خود قتل کرتے. یہ حضرت عمر نے اگر قتل کر دیا ہے تو روتے پیٹتے آ رہے صرف رشتہ داری کی وجہ سے کہ ہمارا آدمی عمر نے مار دیا، حالانکہ مسلمان تھا، تو مسلمانوں کو تو مارنے کی جو ہے کسی صورت میں اجازت نہیں ہے. کیا کیا عمر نے؟ تو اس کے لیے یہ آیات نازل ہو رہی ہے کہ یہ تو بلکہ چاہیے تھا کہ خود قتل کرتے اسے.
اس لیے کہ اس نے گویا کہ صاف ارتداد کر دیا ہے، رسول کے فیصلے سے انحراف کرنا، اعراض کرنا، اس کو ماننے سے انکار کرنا، یہ تو کفر ہے۔ تو فرمایا اگر اس کے برعکس روش اختیار کرتے تو یقیناً اذن لا تیناہ من لدن اجر عظیما، ہم اپنے خاص اپنے پاس سے اپنے فضل خصوصی سے انہیں بہت بڑا اجر عطا کرتے، ولہدیناہم صراطا مستقیما، اور ہم ان کی رہنمائی کر دیتے، انہیں ہدایت دے دیتے سیدھے راستے کی طرف، کہ وہ سیدھے راستے پر بڑھتے چلے جائیں۔ جیسا کہ میں نے کہا شروع میں کہ اللہ کی یہ سنت رہی ہے، آپ سیدھے راستے پر چلیں گے اللہ اس کو آسان کر دے گا، بڑی سے بڑے کام آپ کر جائیں گے اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، دیکھنے والے سمجھے گے بھائی یہ تو بڑے ہمت والا ہے، بڑا جری انسان ہے، کتنے بڑے بڑے قدم اٹھا گیا، لیکن اس آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، اللہ ایسا آسان کر دے گا کہ آپ اس راستے پر بڑھتے چلے جائیں گے، چڑھائی چڑھتے چلے جائیں گے، نہ آپ کا سانس پھولے گا، نہ آپ کو کوئی اور جو ہے تکان لاحق ہوگی۔ اور جو کفر کے راستے پر چلے گا اس کے لیے کفر کے راستے کو کھول دیں گے اور وہ جو ہے بڑھتا چلا جائے گا، اور لوگ حیران ہوں گے اسے کیا ہو گیا ہے کہ یہ کفر کے اندر آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے، ضلّ ضلالا بعیدا، جیسے کیا آیا ہے۔ جو منافقت کا راستہ اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے اسی کو کھول دے گا، وہ سمجھے گا میں بڑا کامیاب ہو رہا ہوں، دیکھو میں نے دوستی ادھر بھی رکھی ہے ادھر بھی رکھی ہوئی ہے، یہ جیت گئے تب بھی ہم کہیں گے ہم تو آپ کے ساتھ تھے، وہ جیت گئے تب بھی ہم جائیں گے کہ ہم تو آپ کے ساتھ تھے، لہذا ہمیں کوئی گزند نہیں۔ اسی لیے منافقت کا لفظ کس سے نکلا، نفق، نفق ان کہتے ہیں اس سرنگ کو جو کسی محل کے اندر سے شروع ہو اور پھر نیچے نیچے زمین کے اندر سے ہوتی ہوئی 2-3 میل جا کر باہر جنگل کے اندر نکلے، یہ کس لیے ہوتی تھی؟ فرض کیجئے یہ محل ایک شہر کے اندر ہے، شہر کی فصیل ہے، اب غنیم نے حملہ کیا ہے، فصیل بھی توڑ دی ہے، صدر دروازے سے بھی داخل ہو گیا ہے، اندر جو محل ہے اس میں بادشاہ بیٹھا ہے یا کوئی گورنر بیٹھا ہے بادشاہ کا، اس کے لیے بچاؤ کا راستہ کون سا ہے؟ اس کے لیے ایک ہی راستہ ہے، وہ اپنی سرنگ کے اندر داخل ہو اور اندر ہی اندر ہو کر وہ جا کر کہیں 3-4 میل باہر نکلے اور پھر دوڑ جائے جدھر بھی جا کر اپنی جان بچا سکتا ہوں۔ تو یہ تحفظ ذات جو ہے یہ ہے سرنگ کا ایک مقصد، اور یہی منافقت میں اپنی جان بچانا، اپنی جان، آگے چل کر ہم دیکھیں گے کہ اس کے اندر ان کا طرز عمل کیا تھا، اپنی جان کیسے بچاتے تھے، یہ جب دوسرا عنوان شروع ہو جائے گا قتال فی سبیل اللہ کا۔ تو بہرحال یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اپنی جان کے تحفظ کے لیے دونوں طرف دو منہ ہیں، جیسے سرنگ کے دو منہ ہیں، ایک ادھر کھلا ہوا ہے محل کے اندر اور ایک جا کر کہیں 3-4 میل باہر جو ہے وہ سرنگ کا منہ، دوسرا جو ہے وہ جنگل میں کھلا ہوا تاکہ وہاں سے وہ جان بچا کر بھاگا جا سکے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، اور یہ آیت بھی قرآن مجید کی عظیم ترین آیات میں سے، اور جو کوئی اطاعت کرے گا اللہ کی اور اس کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، تو یہ وہ لوگ ہیں جو ہوں گے ان کے ساتھ، معیت حاصل ہوگی ان کی، من النبیین، جو نبی تھے، والصدیقین، اور صدیق تھے، والشہداء، اور شہید تھے، والصالحین، اور صالحین تھے۔ اس آیت پر میں نے سورہ حدید کا جو ہمارا آخری درس ہوا ہے منتخب نصاب میں، اس میں بڑی تفصیل سے گفتگو کی ہے۔ یہ معاملہ جو ہے سمجھنے کا ہے کہ یہ چار درجے ہیں، سب سے نیچے درجہ ہے مومنین صالحین، مومن بھی ہیں صالح ہیں اچھے عمل کرنے والے ہیں، یہ گویا کہ بیس لائن ہے، اس سے نیچے منافق ہیں، منافقوں سے نیچے کافر ہیں، لیکن مومنین صالحین، بلکہ نیچے ضعیف الایمان لوگ ہیں، پھر منافق ہیں، پھر کافر ہیں، اور یہ جو بیس لائن ہے اس سے اوپر کون ہے؟ شہداء ہیں، صدیقین ہیں، انبیاء ہیں۔ یہ چار جو گروہ ہیں یہ منعم علیہم ہیں، جن پر انعام کیا ہے ہم نے، انبیاء میں سے، صدیقین میں سے، شہداء میں سے، صالحین میں سے۔ یہ جو چار درجے ہیں، سب سے اوپر انبیاء، پھر صدیقین جو فوراً نبی کی تصدیق کرتے ہیں، جو در حقیقت ذہنی اعتبار سے، روحانی اعتبار سے مقام نبوت کے بہت قریب ہوتے ہیں۔ جب میں نے اس کی مثال دی ہے جیسے ایک گلاب کے پودے میں 10 پھول لگے ہوئے ہیں، ایک سے ایک بڑھ کر خوبصورت ہیں، کسی کا دست حنائی کوئی سیر کرنے آیا ہے، کوئی خاتون ہے، وہ اس کا دست حنائی جس کے اوپر حنا لگی ہوئی ہے، اس کے اوپر جو ہے مہندی لگی ہوئی ہے، وہ ایک پھول کو لے لیتی ہے، آخر 9 پھول اس نے چھوڑ دیا، ایک لے لیا۔ تو ایک معاشرے میں صدیقین ہوتے ہیں لیکن اللہ ایک کو چنتا ہے ان میں سے، ابو بکر صدیق کبھی پوری عمر شرک نہیں کیا، صدیقین میں سے تھے، فوراً ایمان لیا۔ حضور فرماتے ہیں
کہ میں نے جس کے سامنے بھی دعوت ایمان پیش کی اس نے کچھ نہ کچھ انتظار اور توقف اور لہت و لال سے کام لیا تھوڑا یا زیادہ، سوائے ابو بکر کے فوراً ایمان لیا. کیوں؟ کہ اس کی کیفیت یہ تھی کہ دیکھنا تقریر کی لذت کے جو اس نے کہا، میں نے یہ جانا کہ گویا یہی میرے دل میں ہے، لہذا فوراً تصدیق کر. یہ صدیقین ہیں. شہداء کو کچھ دیر لگ جاتی ہے، کوئی جذباتی بندھن ہوتے ہیں جو بندھے ہوئے ہیں، کوئی قومی عصبیت ہے یا کوئی اپنی شخصی برتری کا احساس ہے کہ وہ توجہ نہیں دیتے، عدم توجہ ہی کہہ لیجیے، یہ بھی ہوتی ہے. لیکن پھر جذباتی انداز میں وہ جو غبارہ ہے پھٹتا ہے، اور پھر وہ جب آگے آتے ہیں تو چونکہ بڑے فعال لوگ ہوتے ہیں تو عملی اعتبار سے وہ صدیقین سے بھی آگے نکل جاتے ہیں. یہ شہداء ہیں، اور اس سے نیچے پھر عام مومنین صالحین ہیں. تو یہ جو درجے ہیں چاروں جو بڑے اونچے ہیں، ان کی معیت حاصل ہوگی ان لوگوں کو جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند ہو جائے مستقلاً. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. یہ اصل میں شرح ہے کس کی؟ سورہ فاتحہ میں جو ہم کہتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ہمیں سیدھے راہ کی ہدایت دے، راستہ ان کا جن پر تیرا انعام ہوا. اب وہاں تو تشریح نہیں آ سکتی، وہ تو مختصر ترین صورتوں میں سے ہے، اور قرآن مجید کی جڑ ہے، اساس ہے، ام القرآن ہے، اساس القرآن ہے، ام الکتاب ہے. لہذا اس اعتبار سے اس میں بڑا فرق واقع ہو جائے گا اگر وہاں اس کی تفصیل کی جاتی. تفصیل یہاں آ گئی ہے، القرآن یفسر بعضہ بعضا. انعمت علیہم، جن پر تیرا انعام ہوا کون ہے؟ اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. یہ چار گروہ جو ہیں، انبیاء سب سے اوپر اور صدیقین ان کے بعد، شہداء ان کے بعد، اور دوسرے یہ کہ آخری لائن میں مومنین صالحین، نیک صاحب ایمان ہے، ان کا قول اور عمل میں تضاد نہیں ہے، جو کہہ رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. وحسن اولئک رفیقا، اور ان لوگوں کی رفاقت جنہیں حاصل ہو جائے، یہ تو بہترین رفاقت ہے جو کسی کو حاصل ہو سکے. حسن اولئک رفیقا، رفاقت کے لیے یہ لوگ بہترین ہیں، جنہیں ان کی رفاقت حاصل ہو گئی انہوں نے تو بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی. ذالک الفضل من اللہ، یہ پھر اصل جو بیچ کی بات کیا ہے، یہ اللہ کی طرف سے فضل ہے، یہ چیزیں اکتسابن حاصل نہیں کی جا سکتی. اللہ تعالیٰ نے مزاج بنائے ہوئے، انبیاء کو جس اٹھان پر وہ اٹھاتا ہے یہ اس کا اپنا فعل ہے. صدیقین کے اندر جو جوہر رکھا ہوا ہے، جیسا کہ میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ ایک سونے کی کان ہے، اس میں سے جو اور نکل رہی ہے وہ اس سے اگر صاف کریں گے تو کیا بنے گا؟ سونا بنے گا. چاندی کی کان ہے، چاندی سے جو اور نکلی ہے اس کو صاف کریں گے تو کیا بنے گی؟ چاندی بنے گی، سونا تو نہیں بن جائے گا. تو جن کی سرشت، حضور نے خود فرمایا الناس کل معادن، معدنیات کی طرح ہے انسان بھی، ایک سونے کی اور ہے اس کو صاف کرتے ہیں تو سونا بنتا ہے، ایک چاندی کی اور ہے اس کو صاف کریں گے چاندی بنے گا، ایک لوہے کی اور ہے اس کو صاف کریں گے تو لوہا ہی بنے گا نا. اس لوہے کی مختلف شکلیں آج بنا دی گئی ہیں، سٹیل کی مختلف گریڈز ہیں، مختلف صورتیں ہیں، الوائز کو جمع کر کے بڑی بڑی قوتیں ان کے اندر جو ہے انسان نے پیدا کر لی ہے، دوسری بات. تو فرمایا کہ ذالک الفضل من اللہ. اب کون صدیقین میں سے ہے، کون شہداء میں سے ہے، اس میں اصل معاملہ کیا ہے؟ اللہ کی طرف سے عطا کردہ فضیلت، یہ فضل ہے اللہ کی طرف سے. وکفا باللہ علیما، اور اللہ کافی ہے جاننے کے لیے کس میں کیا ہے اور کیا نہیں ہے، کس میں کیا تھا، آیا اس نے اس کا تقاضا پورا کیا یا نہیں. ہم نے سرشت کے اعتبار سے صدیق بنایا تھا، اگر وہ پیچھے رہ گیا تو گویا کہ وہ ناکام ہو جائے گا. اس اعتبار سے ایک شخص ہے جس کے اندر ہم نے کوئی خاص صلاحیت نہیں رکھی تھی، وہ اگر ایمان اور صالح عمل، عمل صالح کے اوپر بھی پورا اتر جائے تو بڑی کامیابی ہے، بہت بڑی کامیابی. جس کے اندر ہم نے صلاحیت رکھی تھی کہ وہ شہداء میں سے ہو سکتا ہے، وہ دین کے علم بردار اور دین کے جھنڈے کو اٹھانے والوں میں سے ہو سکتا ہے، وہ اگر بیس لائن پر کھڑا رہے، وہ مومنین صالحین ہی کے اندر رہے اسی صف میں، تو وہ گویا کہ ناکام ہو جائے گا. اللہ نے کیا کیا دیا ہے کس کو وہ جانتا ہے، اسی حساب سے وہ محاسبہ کرے گا، اسی اعتبار سے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ کسی کو مکلف نہیں ٹھہرائے گا، جواب دہ نہیں قرار دے گا، مگر اس کی وسعت کے مطابق. کسی کے اندر سو درجے کی نیکی کا جو ہے وہ مادہ رکھا گیا تھا، وہ پچاس درجے پر رہ گیا، ناکام ہو گیا.
کسی میں تھا ہی 25% ماندہ نیکی کا، وہ اگر 25% پورا کر گیا کامیاب ہو گیا، اس لیے کہ حساب تو ہے اللہ نے کیا دیا، آپ کے جینز کیا تھے، آپ کے جینز میں کیا صلاحیتیں تھیں کیا نہیں تھی، اور پھر کس ماحول میں ہم نے آپ کو پیدا کیا، ہم نے آپ کو شاہ ولی اللہ دہلوی کے گھر میں پیدا کیا، پھر تمہارا یہ طرز عمل، شاہ ولی اللہ کے گھر میں ان کے بیٹے کی حیثیت سے اگر ولادت ہوئی ہے تو تمہاری شان کچھ اور ہونی چاہیے، پھر شاہ عبد العزیز ہوں، شاہ عبد الغنی ہوں، شاہ عبد القادر ہوں، شاہ رفیع الدین ہوں، ان کا اپنی ایک شان ہوگی، کیوں ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے شاہ ولی اللہ کے گھر میں، تو اس اعتبار سے وکفا باللہ علیما، کافی ہے اللہ جاننے والے کے اعتبار سے، اللہ جانتا ہے کس میں کیا ہے، کیا صلاحیت ہے، کس درجے کی ہے، اسی کے اعتبار سے اللہ اس سے حساب لے گا۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم۔ فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا۔ صدق الله العظيم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي۔ اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا۔ اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين یا رب العالمين۔
یہ بات سامنے آ چکی ہے کہ قرآن حکیم میں سورتوں کا پہلا جوڑا سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران پر مشتمل ہے، اور دوسرا جوڑا سورہ نساء اور سورہ مائدہ پر. سورہ نساء اور سورہ مائدہ دونوں میں آیات کی ترتیب اس طرح ہے کہ خطاب تین فریقوں سے ہے، امت مسلمہ، منافقین اور اہل کتاب. لیکن ایسا نہیں ہے کہ کوئی ورٹیکل ڈویژن ہو کہ پہلے خطاب امت مسلمہ سے مکمل ہو جائے، پھر خطاب منافقین سے، پھر اہل کتاب سے، بلکہ یہ کہ یہ تین لڑیاں جیسے کہ باہم بٹ دی جائیں. چنانچہ میں پچھلی مرتبہ تفصیل سے بتا چکا ہوں کہ کس کس مقام پر امت مسلمہ سے خطاب ہے، پھر کون کون سی آیات اہل کتاب سے خطاب پر مشتمل ہیں، اور اسی ضمن میں یہ کہ اس کا جو بڑا حصہ ہے، اس سورہ مبارکہ کا سب سے بڑا حصہ، وہ منافقین سے خطاب پر مشتمل ہے، اور وہ دو جگہ پر منقسم ہے. نمبر 60 آیت سے لے کر 126 آیت تک 67 آیات تسلسل کے ساتھ منافقین کے بارے میں. البتہ یہ بات بھی بارہا آ چکی ہے سامنے کہ قرآن مجید میں کسی ایک مقام پر بھی منافقین سے جو خطاب ہے وہ یا ایھا الذین نافقوا یا ایھا المنافقون کے الفاظ سے نہیں، بلکہ یا ایھا الذین آمنوا سے، اس لیے کہ وہ بھی مدعی ایمان تھے، وہ کہتے تھے کہ ہم مومن ہیں. اس پہلو سے ان سے بھی خطاب جو کیا جا رہا ہے، قانونا وہ مسلمان تھے، انہیں مسلمان تسلیم کیا جاتا تھا. یہ اصل میں آیات کے حوالے سے بیچ بیچ میں کہیں لفظ منافق آ گیا. پچھلے درس میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ رأیت المنافقین یصدون عنک صدودا، اے نبی آپ دیکھتے ہیں کہ جب ان کے درمیان کوئی جھگڑا ہوتا ہے اور ان سے کہا جاتا ہے آؤ حضور کی عدالت میں چلو اور فیصلہ کرا لو، تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ منافق جو ہیں وہ رک جاتے ہیں آپ کے پاس آنے سے، رکنا کر یعنی انتہائی وہ اڑیل ہو کر وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم حضور کے پاس نہیں جائیں گے صلی اللہ علیہ، حالانکہ ایمان کے مدعی ہیں. اسی طریقے سے جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ تین اہم موضوعات ہیں کہ جو منافقت کے ضمن میں اس سورہ مبارکہ میں آئے ہیں. پہلی بات ہم پڑھ چکے کہ وہ یہ کہتے تھے اللہ کو بھی ہم مانتے ہیں، آخرت کو بھی ہم مانتے ہیں، قرآن کو بھی ہم مانتے ہیں، لیکن یہ کیا ضروری ہے کہ ہر معاملے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی جائے اور آپ کا حکم مانا جائے. اطاعت رسول ان پر بہت شاخ تھی، اور یہی وہ چیز ہے در حقیقت کے جو نفاق کی اصل جڑ اور بنیاد ہے. چنانچہ جب منافقین نے اپنے آپ کو مومن ثابت کرنے کے لیے جب کہا ہے سورہ منافقون کی جو پہلی آیت ہے، تو وہاں انہوں نے خاص طور پر کہا ہم آپ کو رسول مانتے ہیں، اس لیے کہ وہ چاہتے تھے کہ ان کے ایمان کو تسلیم کیا جائے. اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ واللہ یعلم انك لرسوله واللہ یشهد ان المنافقین لکاذبون. اے نبی جب آپ کے پاس یہ منافق آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں اس کی کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اور اللہ سے بڑھ کر کون جانتا ہے اس کو کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، لیکن اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، ان کے دلوں میں آپ پر ایمان نہیں ہے. تو پہلی بات تو اس ضمن میں آ گئی جو ہم پڑھ چکے ہیں کہ اس میں کھل کر بات کی گئی، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. تو ہرگز نہیں ہے نبی، آپ کے رب کی قسم یہ مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ ہر معاملہ جو ان کے مابین اٹھ کھڑا ہو اس میں آپ کو حکم تسلیم نہ کرے، اور پھر آپ کے فیصلے کو بھی اس کیفیت کے ساتھ مانے کہ دل میں بھی اس کے خلاف کوئی احتجاج نہ ہو، کوئی کدورت نہ ہو، یہ احساس نہ ہو کہ میرے ساتھ بے انصافی ہوئی ہے، اس لیے کہ یہ بھی ایمان کے منافی ہو جائے گا. یہ شان جو ہے حضور کے بعد کسی کے نہیں ہے، کسی بھی دوسرے شخص کی رائے سے فیصلے سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو نبی ہے، رسول ہے، معصوم ہے، ان سے بے انصافی کا اگر تصور آپ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا نبوت اور رسالت پر ایمان نہیں. اب آج جو موضوع آ رہا ہے یہ ہے قتال فی سبیل اللہ. ظاہر بات ہے کہ منافقوں پر یہ بھی بہت شوق تھا، نمازیں ہم سے پڑھوا لو، مسجد میں ہم پہلی صف میں بھی آ جائیں گے، عبداللہ ابن ابی پہلی صف میں کھڑا ہوتا تھا،
لیکن یہ قتال جو ہے جان کی جو قربانی دینا ہے، اس لیے کہ جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، جو شخص جنگ میں جاتا ہے وہ گویا کہ ایک اعتبار سے اپنی جان کو ہتھیلی پر رکھ کر جاتا ہے، اگر واپس آ جائے تو گویا کہ بونس ہے، یہ تو ایک نئی زندگی ہے، ورنہ یہ کہ جنگ میں جانے کے بعد جو ہے ہر شخص کو اندیشہ ہے کہ قتل ہو سکتا ہے، یہ چیز ان پر بہت شاخ تھی۔ لہذا یہ جو آیات ہیں جو میں نے ابھی تلاوت کی ہیں اور آپ نے سماعت فرمائی، یہ قرآن مجید میں قتال فی سبیل اللہ پر جامع ترین مقام ہے، اور یہاں پر خاص طور پر قتال فی سبیل اللہ سے جو گریز تھا منافقین کا، اسے بالکل کھول کر مبرہن کر کے اور صاف کر دیا گیا۔ ایک بات جو اس سے پہلے بہت مرتبہ سامنے آ چکی ہے کہ قرآن مجید کی دو اصطلاحیں جو ہیں ان کے بارے میں ہم سے بڑی غلطی ہوئی ہے، ایک ہے جہاد فی سبیل اللہ، ایک ہے قتال فی سبیل اللہ، ان میں نسبت وہی ہے جو خاص اور عام کی ہوتی ہے، جو مسلم اور مومن میں ہے، ہر مومن تو مسلم ہے، ہر مسلم مومن نہیں ہے، اسی طرح نبی اور رسول میں ہے، ہر رسول تو نبی ہے، ہر نبی رسول نہیں ہے، اسی طرح قتال تو لازماً جہاد ہے لیکن ہر جہاد قتال نہیں ہے۔ آج ہمارے ذہنوں پہ اول تو یہ کہ قتال اور جہاد کا فرق ختم ہو گیا اور جہاد کے معنی کر دیے گئے قتال، جنگ، اللہ کی راہ میں جنگ، پھر یہ کہ فی سبیل کے لفظ کو ذہن سے نکال دیا گیا کہ فی سبیل کس راستے میں جہاد ہو رہا ہے، کس راستے میں قتال ہو رہا ہے، کس مقصد کے لیے جہاد ہے، کس مقصد کے لیے قتال ہے، یہ ہے کہ جو علیحدہ کرتا ہے کہ ایک جو کافر ہے مشرک ہے وہ بھی جہاد کرتا ہے، لیکن وہ جہاد فی سبیلی شرک کرتا ہے، وہ جہاد فی سبیلی طاغوت کرتا ہے، اور ایک بندہ مومن ہے وہ بھی جہاد کرتا ہے، وہ جہاد فی سبیل اللہ کرتا ہے، وہ جہاد فی سبیلی توحید کرتا ہے، وہ مجاہد تو دونوں ہیں۔ یہی وجہ ہے قرآن مجید میں دو مقامات پر، سورہ عنکبوت میں بھی اور سورہ لقمان میں بھی، ان مشرک والدین کے لیے لفظ جہاد استعمال ہوا ہے جن کے نوجوان بیٹے جو ہیں وہ ایمان لے آئے، اب والدین دباؤ ڈال رہے ہیں ان کے اوپر، تشدد کر رہے ہیں کہ واپس آؤ اپنے دین کے اندر، تو ان کے لیے بھی جاہد مجاہد کا لفظ استعمال ہوا، وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، یا وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا، ان کا کہنا مت مانو، وہ بھی مجاہد تھے۔ آج ہم نے مجاہد کے لفظ کو جو ہے صرف مسلمانوں کے لیے خاص کر لیا ہے، تو یہ ہمارے مغالطے ہیں در حقیقت جو گہرائی میں نہیں جاتے، یہ سب سے نمایاں ہو کر اسی انہی آیات کے اندر یہ بات آ جائے گی۔ بہرحال اب آغاز ہم کرتے ہیں، فرمایا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم، اہل ایمان پکڑو اپنے ہتھیار، فانفروا ثبات او انفروا جمیعا، اور پھر چاہے تو ٹکڑیوں کی شکل میں نکلو اور چاہے جماعت کی شکل میں، ایک فوج کی شکل میں۔ جنگ دو قسم کی ہو رہی تھی، چھاپہ مار اور دوسری یہ کہ باقاعدہ فوج کی شکل میں جا کر اور آمنے سامنے ہو کر مقابلہ کرنا، جیسا کہ آپ کو بہت مرتبہ میں بیان کر چکا ہوں آپ کے سامنے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے جانے کے بعد صرف 6 مہینے انتظار کیا ہے، اور اس میں 3 کام آپ نے کیے، مسجد نبوی کی تعمیر، وہ ایک مرکز بن گیا، اور مہاجرین اور انصار کے مابین مواخات تاکہ یہ دو طبقے علیحدہ علیحدہ نہ رہیں، یہ باہم گتھ جائیں، مل جائیں، اور تیسرے یہودیوں کے ساتھ جو میثاق کیا، میثاق مدینہ، کہ پیکٹ آف جوائنٹ ڈیفنس آف مدینہ، کہ ہم مدینہ کا آپ جو کریں گے دفاع، وہ مل کر ایک امت کی حیثیت سے کریں گے۔ یہ آپ نے احتیاطی تدابیر کرنے کے بعد چھاپہ مار دستے بھیجنے شروع کر دیے، تو گویا کہ غزوہ بدر سے قبل جو ہے یہ سوباتن والی بات آ رہی تھی، چھاپے، چھوٹے چھوٹے گروپ جا رہے ہیں، بعض میں حضور نے بھی شرکت کی ہے، 4 غزوات ہیں جن میں حضور بھی شامل ہوئے، لیکن یہ کہ اس کے لیے نہ نفیر عام تھی، نہ اعلان عام تھا، اور نہ ہی کوئی بڑی نفری نکلی ہے، چھوٹی چھوٹی تعداد کے اندر لوگ نکلے ہیں تاکہ قریش کی جو لائف لائن ہے اسے تھریٹن کر دیا جائے، انہیں معلوم ہو جائے کہ اب یہاں پر تمہارا راستہ روکنے والے موجود ہیں، تمہارے جو تجارتی قافلوں کے راستے ہیں اب وہ اس طرح محفوظ نہیں ہیں جیسے پہلے کبھی تھے۔ یا پولیٹیکل آئسولیشن، کہ جہاں حضور گئے وہاں کے قبائل کے ساتھ آپ نے معاہدہ کر لیا، یا تو پہلے وہ قریش کے حلیف تھے اب حضور کے ہو گئے، اور یا یہ کہ وہ نیوٹرل ہو گئے کہ ہم نہ آپ کا ساتھ دیں گے قریش کے خلاف، نہ قریش کا ساتھ دیں گے آپ کے خلاف، لیکن ہر دونوں صورتوں میں در حقیقت جو زون آف پولیٹیکل انفلوئنس تھا قریش کا، وہ کم ہوتا چلا گیا۔
اب اس کے بعد جنگ بدر سے جو ہے یہ باقاعدہ جنگ جس کو ہم کہتے ہیں وہ شروع ہوئی ہے، دو فوجیں آمنے سامنے آئی ہیں. تو یہ ہے جمیعہ. تو اے مسلمانوں اپنے ہتھیار سنبھالو، اٹھاؤ اور نکلو اللہ کی راہ میں، چاہے چھوٹی چھوٹی ٹکڑیوں کی شکل میں اور چاہے باجماعت اجتماعی صورت میں. اب یہاں منافقت کا ذکر آ رہا ہے. وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ، اور یقیناً تم میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو تاخیر کر دیتے ہیں، نکلنے میں دیر کرتے ہیں. اچھا چلیں آپ لشکر لے کر چلیں، ہم ابھی آتے ہیں، ذرا یہ کام رہتا ہے وہ کام رہتا ہے، ابھی ہمیں اپنی رسد کا فراہم کرنا ہے، فلاں کرنا ہے، ہم آ رہے ہیں، پیچھے پیچھے آ رہے ہیں آپ. تو وہ تاخیر کرتے ہیں. اب جو اصل لشکر آگے گیا ہے اس کے لیے دو ہی صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو انہیں اللہ کی طرف سے کوئی آزمائش پیش آ گئی، کوئی عارضی شکست ہو گئی، کوئی نقصان پہنچ گیا، کوئی چرکا لگ گیا. تو فرمایا فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ، پھر اگر تم پر کوئی مصیبت آ جاتی ہے. قَالَ قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ إِذْ لَمَكُمْ مَعَهُمْ شَهِيدًا، تو بڑے مومن صادق طرح کہتے ہو اللہ کا بڑا انعام ہو گیا مجھ پر اور بڑا فضل ہوا اس کا، یعنی بڑے موحد ہیں، جبکہ میں ان کے ساتھ نہیں تھا. اگر میں بھی ہوتا ہم تو پیچھے رہ گئے، اگر ہم بھی ساتھ ہوتے تو ہمارے اوپر بھی وہی مصیبت آ جاتی. تو وہاں وہ کہتے ہیں قَالَ قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ إِذْ لَمْ أَكُنْ مَعَهُمْ شَهِيدًا، جب میں ان کے ساتھ موجود نہیں تھا تو یقیناً اللہ نے مجھ پر بڑا فضل کیا، بڑا کرم کیا، اس کا بڑا اس کی نظر عنایت ہے مجھ پر. وَإِلَيْنَا أَصَابَكُمْ فَضْلٌ مِّنَ اللَّهِ، اور اگر تمہیں مل جائے کوئی اللہ کا فضل، اللہ فتح دے دے، مال غنیمت ہاتھ آ جائے. لَيَقُولَنَّ، تو پھر وہ لازماً کہے گا کہ أَلَمْ تَكُنْ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مَوَدَّةً، گویا جیسے کہ ان کے اور تمہارے درمیان کوئی دوستی تھی ہی نہیں، لہذا کیا کہیں گے، یا لیتنی کنت معہم، کاش کہ میں بھی ان کے ساتھ ہوتا، فافوز فوزا عظیما، تو مجھے بھی بہت بڑی کامیابی حاصل ہو جاتی. تو اگر وہاں پر کوئی تکلیف آ گئی تو اللہ کا شکر کر رہے ہیں کہ ہم ساتھ نہیں تھے، اور اگر وہاں کوئی فتح نصیب ہو گئی، کوئی مال غنیمت ہاتھ آ گیا، تو اب حسرت کے ساتھ، اور حسرت سے زیادہ اس میں جو ہے حسد شامل ہے کہ ان کے ہاتھ تو مال غنیمت لگ گیا، انہیں تو بہت بڑا جو ہے دولت جو ہے مل گئی، ہم محروم رہ گئے. تو اس میں حسد اور حسرت دونوں کا عنصر ہے، اور اسی لیے کہا کالم تکن بینکم و بینہ مودتن، اگر تو دوستی ہوتی اہل ایمان سے تو خوش ہوتے کہ ہمارے بھائیوں کو، ہمارے ساتھیوں کو فتح نصیب ہوئی ہے، ہمارے بھائیوں کو، ہمارے ساتھیوں کو کوئی مال غنیمت ملا ہے، اللہ نے انہیں جو ہے اپنی طرف سے یہ نعمت عطا کی ہے. اگر وہ ہوتے اہل ایمان تو اہل ایمان کی کامیابی پر خوش ہوتے، لیکن جو کوئی ان کے اور ان کے اہل ایمان کے اور ان کے درمیان کوئی مودت نہیں ہے، کوئی دوستی نہیں ہے، بلکہ ان کے اندر تو ہڈن دشمنی ہے، چھپی ہوئی عداوت ہے. لہذا اس موقع پر وہ کہتے ہیں یا لیتنی کنت معہم فافوز فوزا عظیما، کاش کہ میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو میں بھی بڑی کامیابی حاصل کر لیتا. اب یہ آیت آ رہی ہے فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ، یہ فعل امر ہے، لازمن قد قتال کرے اللہ کی راہ میں. اب یہاں پہ قتال بحث نہیں ہے، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، اللہ کے کوز کے لیے، فار دی کوز آف اللہ، اور وہ کوز کیا ہے، اللہ کے دین کا غلبہ. لتقول کلمۃ اللہ العلیا، اللہ کی بات سب سے اونچی ہو جائے. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، دین حق کو تمام نظام زندگی کے اوپر غالب کر دیا جائے، یہ سبیل اللہ ہے، اللہ کا دین پھیلے اور اللہ کا دین قائم ہو جائے، اللہ کا دین غالب ہو جائے، یہ اللہ کے لیے جہاد ہے. فَلْيُقَاتِلْ، اب قتال کرو. اب دیکھیں جب یہاں لفظ قتال کا آ رہا ہے تو کس قدر کثرت کے ساتھ لفظ قتال اب دہرایا جائے گا. ہم نے بڑی غلطی کی ہے اور اس کو لفظ کو عام کر دیا جہاد کو، جہاد جہاں بھی ہے اس کے معنی قتال ہے، معاذ اللہ. قتال کا لفظ اپنی جگہ مستقل اصطلاح ہے، البتہ بعض مواقع پر قتال کی جگہ جہاد آ جاتا ہے، اس لیے کہ جہاد تو لازماً قتال تو لازماً جہاد ہے، لیکن ہر جگہ آپ جہاد کے معنی اگر کریں گے قتال تو بہت بڑے مغالطے میں مبتلا ہو جائیں گے. فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ، تو وہ لوگ کہ جنہوں نے حیات دنیاوی کو فروخت کر دیا ہے آخرت کے عوض، یہ ہے اصل مومن. مومن کون ہے؟ جو دنیا کی زندگی کو بیچ دیتا ہے آخرت کے لیے، یہی تو ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ یہاں یشرونا آیا ہے، یشرونا کے معنی بیچ دینا،
اشترا کہتے ہیں خریدنے کو، شرا یشری بیچ دینا، باب افتعال میں آئے گا اشترا، تو اشترا کے معنی ہے خریدنا. چنانچہ سورہ توبہ میں جو آیت آئی ہے ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے ان کی جانیں اور مال خرید لیے ہیں جنت کے عوض. جنت قیمت ہے جو دی جائے گی آخرت میں، جان اور مال یہاں خرچ کرنا ہوگا اللہ کی راہ میں. تو یہ ہے شرا یشری بیچ دینا اور اشترا یشتری خرید لینا. تو جو لوگ بھی واقعتاً اپنی حیات دنیاوی کو بیچ چکے ہوں آخرت کے عوض، یعنی ان کے ہاں ترجیح آخرت فیصلہ کن طور پر ہو چکی ہو، وہ اشار کر چکے ہوں کہ ہم دنیا کو چھوڑ دیں گے آخرت قبول کریں گے، جان جب چاہے چلی جائے، مال جتنا ہو نکل جائے، کوئی پرواہ نہیں، اس لیے کہ ہم نے تو آخرت کو قبول کر لیا ہے، آخرت کو پسند کر لیا ہے. تو جو شخص اس پیمانے پر پورا اترے الذین یشرون الحیات الدنیا بالآخرہ، اس کے لیے تو لازم ہے اللہ کی راہ میں جہاد کرے، وہ کیسے پیچھے رہ سکتا ہے، اسے تو آگے آگے جانا چاہیے شوق کے اندر کہ جتنا جلد ممکن ہو میں جام شہادت نوش کروں اور وہ مجھے مرتبہ حاصل ہو جائے کہ ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون، اس لیے کہ شہداء کے لیے جو بھی اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں ان کے لیے تو یوم الحساب کا انتظار بھی نہیں ہے، براہ راست اسی وقت جنت میں داخلہ ہو جاتا. قیل ادخل الجنہ قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین، جب وہ صاحب ایمان جو ہے سورہ یاسین میں جو قصہ آیا ہے، واقعہ آیا ہے، بیان ہوا ہے، جب اس مومن کو قتل کر دیا گیا اس نے فوراً کہا یہاں سے جان نکلی اور سیدھی جنت میں، تو کاش کہ میری قوم کو معلوم ہوتا کہ میرے پروردگار نے کس طرح میرے گناہ معاف کر دیے اور میرا جو کتنا اکرام ہو رہا ہے، میری بیوی رو رہی ہوگی، میرے بچے رو رہے ہوں گے کہ ہمارا جو باپ یا ہمارا شوہر جو تھا وہ قتل کر دیا گیا، لیکن کاش کہ انہیں معلوم ہو جاتا کہ میں نے اللہ کی راہ میں قتل ہو کر کوئی گھاٹے کا سودا نہیں کیا. فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ وَمَنْ يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور جو بھی قتال کرتا ہے اللہ کی راہ میں، فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ، اب دو ہی صورتیں ہیں، پھر چاہے وہ قتل ہو جائے اور چاہے غالب ہو جائے، دونوں ہی صورتیں ہیں. اللہ نے کوئی ضمانت نہیں دی ہے کہ تم میری راہ میں قتال کرو گے تو تمہیں موت نہیں آئے گی یا قتل ہونے کی مصیبت نہیں آئے گی، کوئی ضمانت نہیں. حضرت حمزہ شیر خدا، اسد اللہ و اسد رسول ہی شہید ہو گئے، وحشی کا نیزہ جو ہے جسم سے آر پار ہو گئے، شہید ہو گئے. تو یہ تو در حقیقت جیسا کہ میں نے عرض کیا، جو جنگ میں جاتا ہے وہ موت کا پورا رسک لے کر جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ سورہ توبہ کی اس آیت میں یہ جو بیع و شرع اللہ کے درمیان ہے اس کا نتیجہ کیا بیان کیا ہے، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون. تو جو اللہ کے ساتھ سودا انہوں نے کیا ہے، اپنی جان اور مال فروخت کر دی ہے جنت کے عوض، اس کا نتیجہ کیا ہے، اس کا ظہور کس شکل میں ہو رہا ہے، اللہ کی راہ میں قتال کر رہے ہیں، قتل کرتے بھی ہیں، قتل ہوتے بھی ہیں. غزوہ بدر میں انہوں نے 70 کو قتل کر دیا اور 70 کو قیدی بنا لیا، اور جو قتل ہوئے وہ قریش کے چوٹی کے سردار تھے. غزوہ احد کے اندر مسلمانوں کی اپنی غلطی سے 70 صحابہ شہید ہو گئے. فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ، وہ قتل کرتے بھی ہیں، قتل ہوتے بھی ہیں. تو یہاں بھی فرمایا وَمَنْ يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ، جو بھی اللہ کی راہ میں قتال کرتا ہے، جنگ کرتا ہے، پھر خواہ وہ قتل ہو جائے اور یغلب، یا غالب آ جائے، اس فتح مند ہو. فَسَوْفَ يُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا، ان دونوں حالتوں میں انہیں اجر عظیم عطا ہوگا اللہ کے ہاں. اگر شہادت مل گئی کیا کہنے، براہ راست جنت میں داخلہ ہو رہا ہے. اگر غالب ہو کر آ گئے تو دنیاوی طور پر بھی کامیاب ہے، اور یہ کہ کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مال غنیمت بھی ہاتھ آ گیا ہے، لیکن اس پر مستزاد ہوگا، وہ اجر جو ہے وہ دونوں کا برابر ہے، وہ اجر تو اس کے علاوہ ہے، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ تو معمولی سی شے ہے، کوئی دولت دنیا کی ہاتھ آ گئی، وہ آنی جانی شے ہے. اجرا عظیما، فسوف نوتی ہے اجرا عظیما، تو ہم تو انہیں دیں گے بہت بڑا اجر. وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ والمستضعفین من الرجال والنساء والبلدان الذین یقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
یہ آج بہت اہم ہے اس لیے کہ آج کل اسے بہت زیادہ کوٹ کیا جا رہا ہے. بعض جو جہاد جو حضرات اپنے خیال میں جہاد کر رہے ہیں وہ اس آیت کو مستدل بناتے ہیں دلیل کے طور پر. اس میں یقیناً دو چیزیں بیان ہوئی ہیں. مَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, تمہیں کیا ہو گیا ہے تم جنگ نہیں کرتے اللہ کے راستے میں. تو ایک تو ہے اللہ کا راستہ, اللہ کے دین کی وسعت اشاعت, اللہ کے دین کا غلبہ, یہ تو ہے سبیل اللہ. ایک دوسری مد بھی تھی کہ مسلمان مختلف جگہوں پر جو ایمان لے آئے, خاص طور پر مکے میں جو مسلمان تھے وہ سب کے سب ہجرت نہیں کر پائے. ان میں بوڑھے بھی تھے, ان میں خواتین بھی تھیں, ان میں بچے بھی تھے, ایسے بھی لوگ تھے جنہیں راستہ ہی معلوم نہیں تھا, ایسے بھی لوگ تھے جن کے زیادہ راہ نہیں تھا. اچھا ایسے بھی تھے جو منافق تھے, جو کہ در حقیقت گھر بار انہیں اور اپنے اعزاء و اقارب زیادہ عزیز تھے اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول سے, لہذا یہی منافقت کی جڑ اور بنیاد ہے. تو دونوں طرح کے لوگ تھے, لیکن یہ جو تھے کمزور لوگ, ضعیف لوگ, ضعفاء, ان میں بیمار بھی ہو سکتے ہیں, بوڑھے ہو سکتے ہیں, عورتیں ہو سکتی ہیں, ان کی راہ میں جہاد اور قتال, یعنی انہیں وہاں سے لبریٹ کرنا, انہیں آزادی دلانا, ان کے اوپر جو ظلم اور تشدد ہو رہا ہے اسے ختم کرنا. تو یہ دو رخ ہو گئے قتال کے. ایک قتال فی سبیل اللہ ہے, وہ تو اللہ کی راہ میں ہو رہا ہے, اللہ کے دین کے غلبے کے لیے ہو رہا ہے. اور دوسرا قتال کا جو ایک ضمنی حصہ ہے وہ یہ بھی ہے کہ مکے کو فتح کیا جائے اور مکے میں جو مسلمان ہیں, ضعفاء ہیں, مرضا ہیں, بیمار ہیں, جو خواتین ہیں, جو بچے ہیں, والمستضعفین من الرجال والنساء والبلدان, مستضعف کہتے ہیں جنہیں دبا لیا گیا ہو, جن مردوں کو, عورتوں کو اور بچوں کو دبا لیا گیا ہے. اب ظاہر بات ہے کہ ان کے اوپر تشدد ہو رہا تھا, انہیں دبایا جا رہا تھا, مکے کے اندر جو ہے انہیں ایذائیں دی جا رہی تھی, تکلیفیں پہنچائی جا رہی تھی, تو ان کے لیے, ان کی مدد کے لیے, ان کو آزاد کرانے کے لیے, انہیں اس تشدد اور جبر سے آزاد کرانے کے لیے بھی یہ جہاد ہو رہا ہے. تو اس قتال کے دو مقاصد ہو گئے, ایک فی سبیل اللہ دین کا غلبہ, اور ایک ان کمزور دبے ہوئے پسے ہوئے مسلمانوں کی مدد اور نصرت اور ان کو نجات دلانا اس تشدد سے اور اس دباؤ سے جو ان پر پڑ رہا تھا. وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ الَّذِينَ يَقُولُونَ, جو کہ دعائیں کر رہے ہیں, اللہ سے پکار کر رہے ہیں, اللہ سے استغاثہ کر رہے ہیں, اللہ سے فریاد کر رہے ہیں, ربنا اخرجنا من هذه القريه الظالم اهلها, اے اللہ ہمیں کسی راستہ دے کہ ہم یہاں سے نکل جائیں, ہمیں نکالنے کا راستہ دے دے, ہمیں یہاں سے نکلنے کا راستہ دے دے, کوئی شکل پیدا کر دے کہ ہم اس قریے سے, اس بستی سے. یہ کون سا قریہ ہے؟ مکہ, ام القرا, هذه القريه, اس بستی سے ہمیں نکال کسی طریقے سے کہ جس کے رہنے والے جو ہیں بہت ظالم ہیں, ظالم اہلها, وَجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا, اور ہمارے لیے خاص اپنے پاس سے, اپنے فضل سے مددگار اور حمایتی اور پشت پناہ بھیج, وَجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ نَصِيرًا, اور ہمارے لیے اپنے پاس سے, خاص اپنے فضل سے ہمارے لیے مددگار بھیج. تو یہ آیت مبارکہ جو ہے اس کو سمجھنا چاہیے کہ یہ کن سے کہا جا رہا ہے. ظاہر بات ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے مدینے میں جو مسلمان ہیں, اور روئے سخن اصل میں کن کن طرف ہے؟ جو قتال سے جو بچنا چاہتے ہیں, بہلوتے ہی کرنا چاہتے ہیں. لیکن یاد بات ہے کہ مدینے کے دوسرے اہل ایمان بھی اگر مخاطب ہیں تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اسلامی حکومت میں رہ رہے ہیں, وہاں اسلامی حکومت قائم ہو چکی ہے, وہاں اللہ کے احکام نافذ ہیں. اب اگر کسی ملک کے اندر اللہ کا دین تو غالب نہیں ہے, اللہ کے دین کی بجائے کسی اور دین کے اوپر نظام چل رہا ہے, حاکمیت خداوندی کی بجائے حاکمیت عوام کی بنیاد کے اوپر جو ہے حکومتیں قائم ہو رہی ہیں, قوانین بن رہے ہیں, سود اور جوئے کے اوپر پورا نظام معیشت جو ہے مستوار ہے, نہ ہی قائلی قوانین اسلام کے نہیں ہیں, اس کے اندر بھی قطر بیوت کر دی گئی ہے, وہاں کے لوگ بجائے اس کے کہ اپنے ملک کے اندر اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے جد و جہد کریں, اب کہیں باہر جا کر تیسرے تیواڑے جا کر اگر وہ کہتے ہیں اور اس آیت کو دلیل بناتے ہیں کہ ہم وہاں جا کر جہاد کر رہے ہیں جن مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے, تو در حقیقت وہ اس کا جو خطاب کا رخ ہے اسے نہیں پہچان رہے. انہوں نے اپنے ہاں دین قائم کر دیا ہے, ان کے ہاں فیصلے شریعت کے مطابق ہو رہے ہیں, اب یہ اضافی کام ہے.
جب تمہارے ہاں اللہ کا دین قائم ہو چکا، جب تمام فیصلے جو ہیں اللہ کی شریعت کے مطابق ہو رہے ہیں، تو اب ٹھیک ہے، اب تمہیں باہر نکلنا ہے، لیکن باہر نکلنے سے پہلے اپنے گھر کو تو درست کرو اگر درست نہیں ہے۔ تو یہ آیت جو ہے، اس کا محل اور مقام، اس کا پس منظر، اس میں اصل کتاب کن کی طرف ہے؟ ورنہ ظاہر بات ہے کہ مکے کے اندر ظلم ہو رہا تھا، کیا حضور نے اس وقت مسلمانوں کو اجازت دی کہ جاؤ ابو جہل کا ہاتھ روک لو، بلکہ کاٹ دو اس کا ہاتھ، جس ہاتھ سے کہ وہ حضرت سمیہ اور حضرت یاسر رضی اللہ تعالی عنہما پر تشدد کر رہا، کاٹ ڈالو اس کا ہاتھ؟ نہیں، حالانکہ اس سے بڑا ظلم تو کسی پر ہوا ہی نہیں، حضرت سمیہ اور حضرت یاسر سے بڑھ کر تو ظلم کسی پر بھی نہیں ہوا، اور انہیں تو بالآخر ٹارچر کر کے شہید کر دیا گیا، لیکن ان کی مدد کے لیے تو حضور نے حکم نہیں دیا، حالانکہ کم سے کم 40 صحابہ موجود تھے، اور زیادہ زیادہ یہی ہوتا نا کہ اس کے بعد چند جو ہے صحابہ کو قتل کر دیا جاتا انتقام کے اندر، یہی ہوتا نا، لیکن یہ ہے کہ 70 صحابہ تو جو ہے احد کے اندر بھی شہید ہو گئے، تو شہادت سے بچنے والی بات نہیں تھی، بلکہ یہ تھا کہ پہلے اسلامی حکومت قائم ہو، اس کے بعد قتال جو ہے اس کی سرحدوں سے باہر نکلے گا۔ میں یہاں چاہتا ہوں کہ ذرا وضاحت سے بیان کر دوں، دیکھیے قتال فی سبیل اللہ کی صرف 3 صورتیں ممکن ہیں، قتال فی سبیل اللہ 3 صورتیں، نمبر 1 اسلامی حکومت، خلافت کا نظام قائم ہے، اب وہ خلافت کو ایکسپورٹ کرنے کے لیے دوسرے ملکوں میں قائم کرنے کے لیے بھی جنگ کر رہے ہیں، جیسے کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سلطنت روما کے ساتھ جو ٹکراؤ ہوا اس کا تو ایک فوری سبب بھی بن گیا تھا کہ شاہ غسان جو باج گزار تھا سلطنت روما کا، اس کے پاس جو حضور کا ایلچی پہنچا تھا خط لے کر، اس نے اس ایلچی کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کر دیا۔ اب سفیر کا قتل جو ہے وہ اعلان جنگ ہوتا ہے، لہذا ان کی طرف سے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ مسلمانوں نے اگر ان پر حملہ کیا ہے اور سلطنت روما سے ٹکراؤ مول لیا ہے تو اس کا ایک سبب جو ہے فوری طور پر سبب بھی موجود تھا، ایران پر تو کوئی سبب نہیں تھا، کس لیے ایران پر حملہ کیا؟ ان کی طرف سے کوئی اقدام نہیں ہوا، زیادہ سے زیادہ اس نے یہ کیا تھا کہ حضور کا نامہ مبارک چاک کر دیا تھا بس، جس پر حضور نے فرمایا کہ اس نے میرا خط نہیں پھاڑا، اس نے اپنی سلطنت کو چاک کر دیا، اس کے ٹکڑے کر دیے، اور اس نے تو بلکہ کہا، وہ جو سفیر آئے تھے، کہ ان کے سر پر جو ہے یہاں مٹی کا ایک جو ہے ایک ٹوکری رکھ دو، تو وہ جو سفیر خوش ہوئے کہ انہوں نے گویا کہ اپنی زمین ہمیں دے دی ہے، اگر مٹی جو ہے وہ میرے سر پر رکھ دی گئی ہے تو گویا کہ زمین اپنی انہوں نے ہمیں دے دی، انہوں نے اس کو جو ہے ایک اچھے شگون کے اوپر معمول کیا۔ یہی وجہ ہے کہ جب رستم سپہ سالار افواج ایران نے جب صحابہ کا ایک وفد گیا، اس نے بلایا کہ آؤ مجھ سے بات کرو، کہا تم ہم پر کیوں چڑھ دوڑے ہو، پہلے بھی تم آیا کرتے تھے، قتل و غارت کرتے تھے، لوٹ مار کرتے تھے، چلے جاتے تھے، یہ دنیا میں ہمیشہ ہوا ہے کہ ایک سیٹلڈ سویلائزیشن ہے جہاں لوگ آباد ہیں، اور آبادی کا مطلب اس وقت کیا تھا، ایگریکلچر ہو رہا ہے، اپنے کھیت ہیں اس کے اندر جو ہے وہ کچھ بو رہے ہیں، یا اپنے آبادیوں کے اندر کرگے لگا رکھے ہیں اور وہ کپڑا بن رہے ہیں اور رہ رہے ہیں آرام سے، لیکن آس پاس اگر کوئی سطح مرتفع کا علاقہ ہے جو بنجر ہوتا ہے، یا کوئی صحرا ہے لق و دق جو بنجر ہے، وہاں کے رہنے والے ان کے لیے معاش کا راستہ کیا تھا، وہ آتے تھے غارت گری کرتے تھے، لوٹ مار کرتے تھے اور بھاگ جاتے تھے، تو وہاں تو ہٹ اینڈ رن والا معاملہ ہوتا تھا، تم پہلے بھی آیا کرتے تھے، تمہارا صحرا بنجر وہاں کچھ پیدا نہیں ہوتا، تم آیا کرتے تھے اور ہمارے اوپر غارت گری کر کے اور ہمیں لوٹ مار کر کے چلے جا، اس دفعہ تم واپس نہیں جا رہے، کیا وجہ ہے؟ تم ہمارا پیچھا بھی چھوڑ رہے، وجہ کیا ہے؟ پھر یہ کہ ہمارے تمہارے درمیان جھگڑا بھی نہیں ہے، کوئی اگر سرحدی ہی تنازع ہو تب بھی تم کہہ سکتے ہو کہ ہم تو اس کو طے کرنے کے لیے آئے، جیسے کہ چین اور بھارت کے درمیان 1962 میں جنگ ہوئی تھی، سرحدی تنازع تھا، تو جواب کیا دیا گیا، آج ہم خود نہیں آئے، ہمیں بھیجا گیا ہے، انا قد ارسلنا، ہمیں بھیجا گیا ہے، اللہ نے بھیجا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم، وفداہ آباؤنا وامہاتنا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے ہمیں، کس لیے بھیجا ہے؟ لنخرج الناس من ظلمات الجہالت الى نور الایمان، ہم لوگوں کو نکالیں جہالت کی تاریکیوں سے، یہ شرک اور الحاد، اس کی تاریکیوں سے نکالیں ایمان کے نور کی طرف، ومن جور الملوک الى عدل الاسلام، اور بادشاہوں کے ظلم و ستم سے، تشدد سے،
ہم انہیں چھڑائیں، نجات دلائیں اور عدل اسلام کے ساتھ مشناس کر دیں. یہ ہمارا مشن ہے، وی آر آن اے مشن. یہی بات سورہ توبہ جس میں کہ آخری احکام دیے گئے قتال کے، شروع کی 6 آیات میں مشرکین عرب کے خلاف قتال کا حکم آ گیا تھا. 4 مہینے کی مہلت ہے، سارے معاہدے ختم، اور اس کے بعد اگر ایمان کوئی نہیں لائے گا قتل کر دیا جائے گا. وہ تو نوبت آئی نہیں، سب لوگ یا ایمان لے آئے اور یا پھر وہ عرب چھوڑ کر چلے گئے، بہت محدود چند تعداد کے اندر. دوسرا قتال کا حکم کس سے تھا؟ کہ یہ یہودی اور نصارہ بھی، ان سے بھی جنگ کرو، یہاں تک کہ وہ چھوٹے ہو کر رہے، جزیہ دیں، اسلام کی بالادستی قبول کریں. تو ٹھیک ہے، وہ یہودی رہے، نصرانی رہے، مجوسی رہے، کچھ بھی رہے، وہ مذہب کے طور پر ہم ان کے مذاہب کو ریکگنائز کر لیں گے، لیکن دین اللہ کا ہوگا. تو یہ دوسری شکل تھی. تیسری شکل سورہ توبہ ہی میں آئی ہے، من الذین یلونکم من الکفار، اے مسلمانوں جنگ کرو، تمہارے پڑوس میں جو کافر آباد ہیں، یلونکم من الکفار، ان سے جنگ کرو، کیونکہ تمہیں اللہ کے دین کا جھنڈا لہرانا ہے پورے سطح عرضی کے اوپر، لہذا جنگ کرو. تو ایک جنگ یہ تھی جو تیسرے درجے میں آئی ہے سورہ توبہ کے اندر، اور وہ کیا ہے کہ اسلامی نظام کو قائم کرنے کے لیے، خلافت راشدہ کی توسیع کے لیے جنگ کی جائے. اب یہ کون کر رہا ہے؟ جہاں خلافت قائم ہے، امیر المومنین کی ہدایت کے تحت، ان کی نگرانی میں، ان کے حکم سے جب وہ قتال ہو رہا ہے، اور اسلام کی توسیع اور دار الخلافہ جو ہے خلافت کا علاقہ، اس کو وسیع کرنا ہے، تو یہ ہے قتال فی سبیل اللہ کی چوٹی کی صورت. قتال فی سبیل اللہ کی دوسری صورت کیا ہے؟ اگر خلافت کا نظام کسی ملک کے قائم ہے، اس کے اوپر حملہ ہوتا ہے، اس کا دفاع بھی قتال فی سبیل اللہ. اور تیسری شکل کیا ہے؟ کسی ملک میں اہل ایمان اس ملک کے اندر اسلام کے دین کو غالب کرنے کی جد و جہد کر رہے ہیں، انہوں نے دعوت دی، دعوت کا حق ادا کر دیا، جو آئے انہیں جمع کیا، انہیں منظم کیا، ایک مضبوط جماعت کی شکل دی، ان کی تربیت کی، ان کے دلوں کے اندر اخلاص پیدا کیا کہ اپنی ذاتی غرض کوئی باقی نہیں رہی، بلکہ صرف اعلاء کلمت اللہ جو ہے ان کا مقصود تھا، دین حق کا غلبہ مقصود تھا. اب یہ جماعت جو ہے کیا کرے گی؟ ظاہر بات ہے اس زمانے میں کوئی آلٹرنیٹو نہیں تھا کہ وہ اس ملک کے اندر جو کافرانہ حکومت ہے اس کے خلاف قتال کرے، جنگ کرے، ورنہ کون اپنی جڑ چھوڑتا ہے؟ کوئی چھوٹا سا پودا بھی جڑ چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتا، بڑی مشکل سے کھینچتے ہیں. تو جو نظام کفر کا اور شرک کا، وہ بڑے تناور درخت کی طرح زمین میں موجود ہو، گڑا ہوا ہو، اسے آپ کیسے ہٹائیں گے؟ جنگ کرنی پڑے گی. اب یہاں دو امکانات ہیں. ایک امکان تو یہ ہے کہ وہاں جو حاکم ہو وہ کافر ہو، کھلم کھلا کافر، تو ان کے خلاف تو جنگ میں کوئی مذائقہ ہے ہی نہیں، اس لیے کہ وہ کافر ہیں، ان کے خلاف جنگ کرنی ہے، اور یہ خالص قتال فی سبیل اللہ ہوگا. یا دوسری شکل یہ ہو سکتی ہے کہ ہیں تو مسلمان، فاسق ہیں، فاجر ہیں، اور شریعت الہی کے بجائے دوسرے قوانین کے مطابق فیصلہ کر رہے ہیں، مانوی طور پر کافر ہیں، اس لیے کہ قرآن کا فتویٰ ہے، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے وہی تو کافر ہیں. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، جو اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی تو ظالم ہیں، اور ظالم کا ایک ترجمہ جو ہے مشرک بھی ہے، اِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمُ الْعَظِيمُ. اور تیسرا فتویٰ ہے، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، اور جو اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے چاہے وہ مسلمان ہوں لیکن وہی تو حقیقت میں فاسق ہیں، سرکش ہیں، باغی ہیں، ناہنجار ہیں، ان کے خلاف قتال بھی جائز ہے. البتہ اس میں ہمارے ہاں بعض جو مسلک ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ وہ فاسق ہوں، فاجر ہوں، اگر کفر بواح کا حکم نہ دیں، مسلمان ہیں حاکم، کھلم کھلا کفر کا حکم نہیں دے رہے تو ان کے خلاف بغاوت جو ہے مسلح جائز نہیں ہے. لیکن امام ابو حنیفہ، امام اعظم، ان کا فتویٰ ہے کہ جائز ہے. فاسق و فاجر حکمران جو اسلامی قوانین کے بجائے کسی اور قوانین کے تحت فیصلے شروع کر دیں، ان کے خلاف قتال جائز ہے. یہ قتال کی تیسری شکل ہے.
اپنے ملک میں، اپنے علاقے میں اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے، وہ جہاد فی سبیل اللہ جب اس مرحلے میں آ جائے گا، جب دعوت دی جائے گی یہ بھی جہاد فی سبیل اللہ ہے، جب انہیں جمع کیا جائے گا یہ اس کی کوششیں بھی جہاد فی سبیل اللہ ہے، جب ان کی تربیت و تزکیہ کیا جائے گا یہ بھی جہاد فی سبیل اللہ ہے، اس سے آگے بڑھ کر جب قتال فی سبیل اللہ کا مرحلہ آ جائے گا تو یہ بھی قتال فی سبیل اللہ کی تیسری شکل ہے. نوٹ کر لیجئے اسے. قتال فی سبیل اللہ کی صرف تین صورتیں ہیں. نظام خلافت کسی ملک پر قائم ہے، امیر المومنین ہے، خلیفۃ المسلمین موجود ہیں، ان کے حکم سے، ان کی قیادت میں، ان کی زیر ہدایت دوسرے ملکوں پر حملہ کیا جائے تاکہ وہاں پر بھی اللہ کے دین کو غالب کر دیا جائے. یہ قتال فی سبیل اللہ کی بلند ترین شکل ہے جو صحابہ کرام نے دوران خلافت راشدہ کی. نمبر دو، اگر اس نظام خلافت والے ملک پر کوئی کافر حکومت حملہ کرتی ہے تو یہ دفاع بھی خالص قتال فی سبیل اللہ ہوگا. نمبر تین، اپنے ملک میں، اپنے علاقے میں اگر یہ جہاد فی سبیل اللہ جو ہے، دعوت اللہ اور پھر نظم منظم کرنا، تربیت و تزکیہ کرنا، اس کے بعد اتنی قوت فراہم ہو جائے کہ اب جو بھی کافرانہ حکومت ہے، چاہے وہ کافروں ہی کے ذریعے ہو رہی ہو، چاہے وہ مسلمانوں کے ذریعے ہو رہی ہو، وہ کافرانہ حکومت، اس کے خلاف قتال، یہ قتال فی سبیل اللہ ہوگا. باقی دوسری کیٹیگری ہے جائز جنگ. قتال فی سبیل اللہ ایک چوٹی کی کیٹیگری ہے، ایک ہے جنگ جو جائز ہے. کوئی مسلمان ملک ہے، چاہے وہاں اسلام نافذ نہیں ہے، اس پر حملہ اگر ہو رہا ہے تو اس کا دفاع جو ہے یہ بھی جائز جنگ ہے، اور اس میں بھی اگر کوئی مرے گا، جان دے گا، وہ شہید ہوگا. اس لیے کہ حضور نے فرمایا ہے، من قتل دون مال ہی فہو شہید، جو شخص اپنے مال کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جائے وہ بھی شہید ہے. ایک مسلمان ہے، اللہ اور اس کے رسول کے احکام پہ چلتا ہے، وہ کہیں سفر کر رہا تھا، ڈاکو نے حملہ کیا، ایک دو ڈاکو آ گئے، یا ان کے ہاتھ میں ہتھیار ہے، پستول ہے، اب وہ کہتے ہیں حوالے کر دو جو کچھ ہے تمہارے پاس. اب یہ راستہ دو ہی ہے اس کے پاس، کہ یا تو کہہ لو ٹھیک ہے بھائی مجھ پر جو کچھ ہے لے لو، میری گھڑی بھی اتار لو، میرا پین لے لو، میرے جیب میں سے بٹوا نکال لو، لے میری جان بخشی کرو، لے جاؤ جو لینا ہے. اور دوسرا یہ کہ آدمی کہہ کہ نہیں، اڑ جائے اپنی حفاظت کے لیے، اور اس میں وہ مارا جائے تو وہ بھی شہید ہے. تو ظاہر بات ہے کہ اگر مسلمان کا اپنے مال کی حفاظت میں مارے جانا شہادت ہے، تو اپنی آزادی کے لیے، اس کے تحفظ کے لیے مارے جانا وہ بھی شہادت ہے. یہی وجہ ہے افغانستان میں جب روسیوں کے خلاف جہاد ہو رہا تھا، میں نے اسے جہاد فی سبیل اللہ تو نہیں کہا تھا، اس لیے کہ نہ دعوت کے مراحل تھے، نہ اس سے پہلے افغانستان میں کوئی خلافت کا نظام قائم تھا، یہ تو چیزیں نہیں تھیں. تو وہ جو ٹپیکل تین میں نے بتائی ہیں آپ کو کہ جو قتال فی سبیل اللہ کی شکلیں، ان میں سے کوئی نہیں تھی. ہاں، ایک مسلمان ملک کا جہاں کا نظام اسلامی نہیں تھا، اگرچہ جہاں کے حکمران جو ہے وہ بالکل انگریزی تہذیب کے اندر جو ہے غرق تھے، لیکن یہ ہے کہ مسلمان ملک تھا، تو اس کے تحفظ میں، اس کی آزادی کے تحفظ کے لیے جنگ کرنا جائز قتال تھا، اور اس جائز قتال میں جس نے جان دی ہے وہ بھی شہید ہے. تو جائز قتال بہت سے قسم کے ہو سکتے ہیں، لیکن قتال فی سبیل اللہ یہ اصل میں تین ہے. پھر نوٹ کر لیجئے، نظام خلافت کسی ملک میں قائم ہے، اس نظام خلافت کی توسیع کے لیے آپ خود آگے بڑھ کر حملہ کرتے ہیں، جس کے لیے کہ صحابہ کرام کی فوجیں جو ہیں جہاں گئی ہیں تین آپشن رکھے: ایمان لے آؤ، ہمارے برابر کے ہو جاؤ گے. ہم یہ بھی کلیم نہیں کریں گے ہم سینئر مسلمان ہیں، تم جونیئر مسلمان ہو، ہمارے حقوق زیادہ تمہارے کم ہیں، نہیں، ہمارے برابر ہو جاؤ. یہ نہیں تو جزیہ دو اور چھوٹے بن کر رہو، اور دین الحق جو ہے اللہ کا دین کی بالا دستی کو قبول کرو. اور اگر یہ بھی نہیں تو آؤ میدان جنگ کے اندر، تلوار فیصلہ کرے گی ہمارے اور تمہارے درمیان. یہ قتال فی سبیل اللہ کی بلند ترین صورت تھی جو دور خلافت راشدہ میں ہوئی. البتہ اگر کہیں اس ملک میں جس میں اللہ کا نظام خلافت قائم ہے کوئی حملہ کرتا ہے، تو اس کا دفاع بھی خالص قتال فی سبیل اللہ ہے. جبکہ صرف مسلمان ملک ہے، وہاں نظام خلافت نہیں ہے، اسلامی حکومت نہیں ہے، اسلامی قوانین نافذ نہیں ہے، لیکن رہنے والوں کی اکثریت مسلمانوں پر مشتمل ہے، اگر اس پر کوئی حملہ ہوتا ہے تو وہ بھی جائز جنگ تو ہے، اور اس میں جان دینا بھی مرتبہ شہادت کا حصول ہے، لیکن وہ قتال فی سبیل اللہ نہیں. اس فرق کو ذرا اچھی طریقے سے نوٹ کر لیجئے. تو یہاں پر جو ہے قتال فی سبیل اللہ کی بات ہو رہی ہے. اب دیکھیے وہ آخری آیت آ گئی جس کے بارے میں نے کہا تھا
کہ کس قدر واضح چیزیں قرآن کی ہیں اور کتنے لوگ جو صاحب علم ہونے کے بھی مدعی ہیں اور ان کی طرف سے بھی یہ چیزیں جو ہے بالکل ان کی نگاہوں سے اوجھل ہیں. اس آیت میں کھول دیا گیا الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل اللہ, جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ تو اللہ کی راہ میں قتال کر رہے ہیں, والذین کفروا یقاتلون فی سبیل الطاغوت, اور جنہوں نے کفر کیا وہ بھی تو قتال کر رہے ہیں. آخر ہزار کا لشکر آیا تھا بدر میں تو وہ قتال کے لیے نہیں آیا تھا, لیکن ان کا قتال فی سبیل الطاغوت ہے. طاغوت کسے کہتے ہیں؟ تغا, تغا یتغا, دریا کا اپنے حدود سے پانی نکل کر آیا تو زیادہ طغیانی کہتے ہیں. دریا کو اپنی موج کی طغیانیوں سے کام, کشتی کسی کی پار ہو یا درمیان رہے, طغیانی. انسان کی طغیانی کیا ہے؟ اللہ کے حاکم ماننے کی بجائے خود حاکم بن بیٹھے, اللہ کے ساتھ لوگوں کسی ہستیوں کو شریک کر دے, اللہ کو اپنا محبوب حقیقی بنانے کی بجائے کوئی اور شے جو ہے وہ وطن ہی اس کا محبوب مطلق بن گیا ہے, وطن پرست ہے, قوم پرست ہے, خدا پرست ہونے کی بجائے. تو اب یہ جو ہے یہ اگر جنگ کریں گے, ظاہر بات ہے کہ ان کی جنگ جو ہوگی فی سبیل طاغوت ہوگی. ہے فی سبیل, فی سبیل کا لفظ جیسے ادھر ہے ویسے ہی یہاں. وہ جو والدین تھے مشرک, وہ اپنے اگر صاحب ایمان نوجوان بیٹوں پر تشدد کر رہے تھے تو وہ ان کا جہاد تھا, لیکن وہ جہاد فی سبیل طاغوت تھا, وہ جہاد فی سبیل شرک تھا, وہ جہاد فی سبیل کفر تھا. اور اہل ایمان جو ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ کر رہے تھے, اپنے دین کو پھیلا رہے تھے, دعوت دے رہے تھے, تبلیغ کر رہے تھے, یہ جہاد ہو رہا تھا. مکے کے اندر 12 برس یہ جہاد جاری رہا, ادھر سے بھی جہاد, ادھر سے بھی جہاد, ادھر سے جہاد فی سبیل اللہ, ادھر سے جہاد فی سبیل طاغوت یا فی سبیل شرک. اسی طریقے سے جب قتال شروع ہو گیا تو قتال بھی دو طرفہ ہے. ایک طرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی ہیں, والذین معہ, یہ ہے قتال کر رہے ہیں فی سبیل اللہ, اللہ کی حکومت قائم کرنے کے لیے, اللہ کے کلمے کو سربلند کرنے کے لیے, اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے. اور جو رزق کر رہے ہیں, جو سامنے آئے ہیں, جو راستہ روک رہے ہیں, وہ بھی جنگ کر رہے ہیں. یقاتلون فی سبیل الطاغوت, وہ قتال کر رہے ہیں طاغوت کے راستے میں. اسی طرح جہاد فی سبیل اللہ, جہاد فی سبیل الطاغوت, قتال فی سبیل اللہ, قتال فی سبیل الطاغوت. تو یہی ہمیشہ رہا, جیسا کہ دنیا کے اندر حق و باطل کی جو جنگ ہے ہمیشہ جاری رہی ہے. ہر رسول آیا ہے تو وہ جنگ ہوئی ہے, وہ جنگ چاہے ہاٹ وار نہ ہوئی ہو, کولڈ وار تو ہوئی نا. ظاہر بات ہے کہ وہ تشدد کر رہے ہیں, ادھر سے جواب نہیں دیا جا رہا. لیکن آپ نوٹ کیجئے, اگر فرض کیجئے مدینہ کی کھڑکی نہ کھلتی اللہ تعالی کے فضل و کرم سے, تو کیا مکے ہی میں قتال نہ ہو جاتا؟ حضور کو بھیجا گیا تھا دین کو غالب کرنے کے لیے. یہ تو اللہ کی حکمت تھی, اس نے اپنے وہ جو بلد الامین تھا اسے بچایا جنگ سے. آخری وقت میں صرف ایک دن کے لیے حضور کے لیے جنگ جائز کی گئی ہے حرم کے اندر, اور وہ بھی چند لوگ مارے گئے صرف, باقی یہ کہ وہ تو بلد الامین ہے, لہذا اس کو اللہ نے بچا لیا اور مسلمانوں کو نکال کر وہاں سے لے گیا, اور پھر وہاں سے جنگیں ہوئی ہیں اور وہ باہر میدان کے اندر ہوئی ہیں, یا تو بدر میں ہوئی ہے, یوں سمجھیے کہ تقریباً 200 میل مکے سے اور 80 میل کے قریب مدینے سے, اور یا پھر یہ کہ وہ احد میں آئے ہیں تو مدینے ہی میں پہنچ گئے کوہ احد کے پہاڑ میں. اور جب پوری طریقے سے وہ ایگزاسٹ ہو چکے تھے, اب ان میں جان نہیں رہی تھی, تب حضور نے پیش رفت فرمائی اور 10,000 کا لشکر لے کر آپ رمضان سن 8 ہجری کے اندر جو ہے آپ گئے ہیں, اور بالکل نہ ہونے کے برابر جنگ ہوئی ہے. لیکن فرض کیجئے کہ یہ مدینے کی کھڑکی نہ کھلتی تو کیا حضور دین کو غالب کرنے کی جدوجہد نہ کرتے؟ وہ تو وہاں کرتے, اور اللہ تعالیٰ مزید طاقت دے دیتا تو وہیں پر جو وہاں کے کفار تھے ان کے ساتھ جنگ ہوتی, اور ظاہر بات ہے کہ اسی کے نتیجے میں پھر اللہ قریب قائم ہوتا. تو وہ جو جہاد فی سبیل اللہ اور جہاد فی سبیل الطاغوت, یہ جو مقابلے میں تھے مکے کے اندر, وہ مکے ہی کے اندر ہو سکتا ہے کہ قتال فی سبیل اللہ اور قتال فی سبیل الطاغوت کی شکل اختیار کر جاتے. یہ حکمت خداوندی ہے کہ اس نے اس قتال فی سبیل اللہ ورسس قتال فی سبیل الطاغوت کو مکے سے باہر کے میدان کے اندر رکھ دیا ہے. ورنہ یہ کہ حق و باطل کی کشمکش تو ہمیشہ رہی, بقول علامہ اقبال, ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز,
چراغ مصطفی سے شرار بولہوی، ہمیشہ سے تاریخ جو ہے حق و باطل کے درمیان جنگ چلی آ رہی ہے۔ تو فرمایا الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل اللہ، ان آیات کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اشتباہ نہیں رہنا چاہیے، کلیئر ہو جانی چاہیے چیزیں۔ ایک جائز قتال مسلمان کے لیے کیا ہے، اور قتال فی سبیل اللہ جو سب سے اونچی شے ہے وہ کیا ہے، اور فی سبیل لگانے کے ساتھ جہاد اور قتال کسی بھی شخص، کسی بھی گروہ، کسی بھی جماعت، کسی بھی فوج کے اوپر اپلائی کیا جا سکتا ہے۔ یہ جو ہے مقاتل فی سبیل اللہ، یہ مقاتل فی سبیل طاغوت ہے، فی سبیل شرک ہے، ہے تو مقاتل، قتال کرنے کے لیے تو آئے ہیں ایک دوسرے کے سامنے، ہے تو مجاہد، ایک سبیل شرک مجاہد کر رہا ہے اور ایک فی سبیل توحید جہاد کر رہا ہے۔ فرمایا فقاتلوا اولیاء الشیطان، تو اے مسلمانوں قتال کرو ان شیطان کے ساتھیوں کے ساتھ۔ یہ طاغوت کے لفظ کو اور زیادہ واضح کر دیا، جو شیطان کے ساتھی، آپ کو معلوم ہے حزب اللہ حزب الشیطان، سورہ مجادلہ کے اندر یہ دونوں الفاظ ایک دوسرے کے سامنے آ گئے، ایک طرف حزب اللہ ہے ایک طرف حزب الشیطان، جو بھی شرک کے لیے، غیر اللہ کی حاکمیت کے لیے، غیر اسلامی نظام قائم کرنے کے لیے جد و جہد کریں گے وہ حزب الشیطان ہے، کوئی بھی ہو، چاہے لیبل انہوں نے اسلام کا لگایا ہوا ہو، چاہے انہوں نے منافقانہ طور پر اسلام کا لبادہ اوڑا ہوا ہو، لیکن اگر وہ اللہ کے دین کو قائم کرنے کے راستے میں مزاحم ہوتے ہیں تو وہ حزب الشیطان ہے، اور حزب اللہ وہ ہے جو اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے تن من دھن لگا رہی۔ تو ظاہر بات ہے یہ حزب الشیطان ہے جو قتال فی سبیل اللہ کے مقابلے میں آ گئے ہیں، قتال فی سبیل الطاغوت کے لیے، تو یہ در حقیقت اولیاء شیطان ہے، شیطان کے ساتھی، شیطان کے مددگار، شیطان کے پشت پناہ۔ تو فرمایا فقاتلوا اولیاء شیطان، اور ان اولیاء شیطان میں سب سے بڑے کون تھے، قریش مکہ، اسی لیے سورہ توبہ میں کیا کہا گیا فقاتلوا ائمۃ الکفر، اس لیے کہ فتح مکہ کی طرف جب لوگوں نے دیکھا کہ تیاریاں ہو رہی ہیں تو کچھ مسلمان تھے صاحب ایمان تھے، وہ منافق نہیں تھے، وہ کچھ رد و قدح کرنے لگے، کچھ ایک تو خوف تھا قریش، اور یہ تو شیر کے جو ہے یوں سمجھیے کہ آپ شیر کا وہ کیا کہتے ہیں جہاں وہ رہتا ہے بھٹ ہے اس کا یا جو بھی ہے، اس کے اندر آپ جا رہے ہیں، شیر ہے وہ تو۔ نمبر دو، ان کو یہ احساس بھی تھا، مسلمان تھے، کہ حرم کی بے حرمتی ہو جائے گی اگر خون ریزی حرم کے اندر ہوئی، تو حرم کی بے حرمتی ہو جائے گی۔ نمبر تین یہ کہ یہ قریش اگرچہ کافر ہیں مشرک ہیں لیکن حاجیوں کی سیوا کرتے ہیں، حاجیوں کی خدمت کرتے ہیں، سقایت الحاج و عمارت المسجد الحرام، مسجد حرام کو انہوں نے آباد کیا ہوا ہے، چاہے وہ مشرک ہیں، مسجد حرام تو آباد تو ہے نا، لوگ تو ہیں وہاں، آتے تو ہیں لوگ، اور پھر یہ حاجیوں کو پانی پلاتے ہیں، ان کے لیے پانی کا بندوبست، پانی وہاں سب سے بڑی دولت تھی، سب سے کمیاب شے جو ہے وہ پانی تھا، لہذا یہ کرتے۔ تو مختلف اسباب سے مختلف جو ہے کچھ تھے وہی لوگ کہ جن کے اندر چھپا ہوا یہ تھا گریز، قتال سے گریز، خوف، اپنے جان اور مال کا تحفظ وہ تو اندر تھا، لیکن اوپر سے جو باتیں کہی جا رہی تھی وہ یہ تھی۔ تو وہاں پر زور دے کر کہا گیا فقاتلوا ائمۃ الکفر، جنگ کرو ان کفر کے اماموں سے، اس لیے کہ اگرچہ پورے جزیرہ نما عرب میں کفر ہے، پھیلا ہوا ہے، لیکن اس کے امام تو یہ ہیں جو مکے میں بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے کوئی فارمل حکومت نہیں تھی، کوئی مرکزی حکومت نہیں تھی، کوئی مرکزی فوج نہیں تھی، کوئی ٹرینڈ آرمی نہیں تھی، لیکن جو بھی معاشرہ تھا جزیرہ نما عرب کا، اس میں امامت کا مقام قریش کو حاصل تھا، اس لیے کہ مرکز جو ہے وہ مکہ تھا سب کا، سب قبیلوں کے بت وہاں رکھے ہوئے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ قریش کے قافلے جو تھے تجارتی، ان کو کوئی ہاتھ نہیں لگاتا تھا، پورے امن کے ساتھ گزر جاتے تھے، شام جاتے تھے 700-800 میل بلکہ 1000 میل، اور کوئی اس کے اوپر حملہ نہیں کر سکتا تھا، یہ تو حرم کے متولی ہیں، کعبے کے متولی ہیں، ان کو ہم نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ جنوب میں یمن کی طرف جاتے تھے اور بڑے وحشی قبائل آباد تھے راستے میں، لیکن وہ قریش کے قافلوں کچھ نہیں کہتے تھے، لِإِلَافِ قُرَيْشٍ إِلَافِهِمْ لِيَرَوْا الشِّتَاءَ وَالصَّيْفَ، سردی گرمی میں ان کے قافلے خوب چلتے تھے،
گرمی میں یہ شام کی طرف جاتے تھے، سردی میں یمن کی طرف جاتے تھے۔ یہی وجہ جو میں نے عرض کیا کہ حضور نے جب چھاپا مار دستے بھیجنے شروع کیے تو گویا کہ ان کی جو رگے جاں تھی، لائف لائن، اس کے اوپر آپ نے گویا کہ ہاتھ ڈال دیا۔ اس طریقے سے ان کے اندر، انہیں گویا کہ میں اس کے لیے ایک اور تعبیر آج کل اختیار کر رہا ہوں کہ یہ سانپ کو بل سے نکالنے کی تدبیر تھی۔ وہ بل میں تھا سانپ، اسے حرم کی حرمت کا تحفظ حاصل تھا قریش، ورنہ ظاہر بات ہے کہ جب رسول کسی جگہ سے ہجرت پر مجبور کر دیا جائے تو پھر اس سے پہلے جو ہوتا رہا عذاب آتا تھا اس قوم کے اوپر، لیکن یہاں پر وہ عذاب اس طریقے سے نہیں آیا۔ کیا مکے پر وہ عذاب آتا؟ کیا بیت اللہ کو برباد کیا جاتا اگر آسمان سے پتھروں کی بارش ہوتی؟ نہیں۔ تو اس لیے سانپ کو بل سے نکالا ہے۔ یہ جو آپ نے چھاپا مار دستے بھیجے اور ان کا جو عرصہ حیات تنگ کر دیا، ان کی معیشت کو جو ہے تھریٹن کیا، ان کا جو پولیٹیکل انفلوئنس کا زون جو تھا اسے تنگ سے تنگ کرتے چلے آ رہے تھے، تو تنگ آ کر سانپ نکلا اپنے بل سے۔ وہ سانپ کو بل سے نکال کر سر کچلا گیا اس کا۔ 70 جو مارے گئے ہیں بدر میں، جس کو یوم الفرقان، ابو جہل نے پہلے ہی کہہ دیا تھا یوم الفرقان ہوگا، یہ دن جو ہے یہ فرق کر دے گا کہ کون حق پر ہے کون باطل پر ہے، اس لیے کہ اسے یقین تھا میں 1000 کی نفری لے کر جا رہا ہوں، محمد ایڑی چوٹی کا زور لگا لے صلی اللہ علیہ وسلم تب بھی 1000 آدمی تو میدان میں نہیں لا سکتے۔ ظاہر بات ہے کہ 313 ہی تھے نا حضور کے ساتھ، اور وہ بھی غیر مسلح تھے، وہ تو نکلے تھے اصلاً قافلے کے اوپر حملہ کرنے کے لیے، جیسے کہ اس سے پہلے 8 مہمیں تھیں۔ لیکن یہ ہے کہ بہرحال اللہ نے جو اس نے کہا تھا کہ یوم الفرقان ہوگا، اللہ نے یوم الفرقان بنا دیا۔ اللہ نے اپنی خصوصی مدد سے مسلمانوں کو 313 جو غیر مسلح تھے، بہت ہی کم لوگ تھے جن کے پاس اسلحہ تھا، لہذا اللہ تعالیٰ نے یوم الفرقان بنا دیا۔ لیکن اصل بات جو میں نے کہی ہے کہ سانپ کو بل سے نکال کر اس کا سر کچلا گیا ہے، اس لیے کہ سارے کے سارے مشرکین کے جو سردار تھے وہ مارے گئے، ایک بچا ہے ابو سفیان، اس لیے کہ وہ قافلہ لے کر شام گیا ہوا تھا اور واپسی پر اسی نے جو ہے کال بھیجی تھی، ایس او ایس کال جو کہلاتی ہے، ایمرجنسی کی مدد طلب کی جائے کہ ماں میرے قافلے کو خطرہ ہے، کیونکہ جب وہ جا رہا تھا قافلہ لے کر تب حضور نے پیچھا کیا تھا، لیکن وہ نکل گیا، واپس آ رہا تھا پھر خطرہ تھا، اب لدا پھندا آ رہا تھا مال غنیمت کے ساتھ، لہذا اس نے جو ہے وہاں پیغام بھیج دیا کہ مجھے خطرہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھیوں سے، لہذا مدد بھیجو۔ اور یہی چیز جو ہے فیصلہ کن ثابت ہو گئی۔ دوسرا وہاں سے دوڑتا ہوا آیا ایک شخص، جس نے آ کر کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آدمیوں نے ہمارا ایک آدمی قتل کر دیا۔ یہ نخلا کے اندر واقعہ ہوا، جو مکہ مکرمہ اور طائف کے مابین ہے۔ تو پھر یہ سانپ نکلا ہے اپنے بل سے اور ان کا سر کچلا گیا میدان بدر میں۔ تو فرمایا فقاتلوا اولیاء الشیطان ان قید الشیطان کان ضعیفا، یہ بڑی پیاری آیت ہے۔ شیطان کی چال، شیطان کی تدبیر بہت کمزور ہے، نظر آتی ہے بہت مرعوب کن، معلوم ہوتا ہے کہ اس تو بڑی طاقت ہے اس کے پاس، لیکن کیسے اللہ تعالیٰ اس طاقت کو سردگو کر دیتا ہے۔ ہاں اہل ایمان ثابت کر دیں، اپنی ثابت قدمی کا ثبوت دے دیں، ثابت کر دیں اپنے دین کے اوپر اخلاص کے ساتھ قائم ہونے کو، ثابت کر دیں کہ ہم نے جو سودا اللہ کے ساتھ کیا ہے، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، جسے یہاں کہا گیا الذین یشرون الحیات الدنیا بالآخرہ، جو واقعتاً اپنا سودا کر چکے ہو جان و مال کا اللہ کے ساتھ جنت کے عوض، اگر وہ اس کا ثبوت دے دیں گے، آزمائشیں آئیں گی۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، لیکن اگر تم نے اپنا ثبات قدم اور اپنا استقلال اور اپنا صبر و مصابرت کا جو طرز عمل ہے ثابت کر دیا تو اللہ کی مدد آئے گی۔ پھر تم دیکھو گے جھاگ کی طرح سے وہ جو نظر آ رہا تھا بہت بڑا پہاڑ معلوم ہوگا، یہ تو روئی کے گالے تھے جو ختم ہو گئے، جیسے 12,000 کا لشکر جو ہے غزوہ احزاب کے اندر ایسے تتر بتر ہو گیا کہ اس کے لیے لڑائی کی نوبت ہی نہیں آئی، باقاعدہ جنگ آمنے سامنے ہو کر نوبت نہیں آئی، سوائے چند مار کے ہوئے، یا ادھر سے کوئی تیر مارا گیا ادھر کوئی ہلاک ہو گیا، یا ادھر سے کوئی تیر آیا تو یہاں پر کوئی زخمی ہو گئے، یہ ہوا ہے، ورنہ خندق کے ادھر وہ پڑے ہوئے تھے، ادھر اہل ایمان تھے، اور پھر آندھی ایسی آئی ہے اللہ کی طرف سے۔ ریحن کہا ہے سورہ احزاب کے اندر، ارسلنا علیہم ریحن، ہم نے ایک زوردار آندھی بھیجی،
کہ ان کی جو دیگیں چڑھی ہوئی تھی چولہوں کے اوپر کھانا پکانے کے لیے وہ الٹ گئیں، ان آگ لگ گئی خیموں کے اندر، ایک تباہی، آنکھوں میں مٹی پڑ گئی، دکھائی کچھ نہیں دے رہا، تنگ آ کر وہاں سے انہوں نے اپنے کیمپ اکھاڑے اور چلے گئے۔ وہ جو بڑا ایک طوفان نظر آ رہا تھا، معلوم ہوا جھاگ ہی جھاگ تھے، کچھ بھی نہیں تھا۔ تو ان قید شیطان کان ضعیفا، تو گھبراؤ نہیں اے اہل ایمان، یہ شیطان کی چال اور تدبیر اور اس کی جو بھی قوت ہے یہ بہت کمزور ہے حقیقت کے اعتبار سے، البتہ تمہارے امتحان کے لیے، ابتلاء اور آزمائش کے لیے اللہ تعالیٰ شیطان کو موقع دیتا ہے کہ وہ بڑے لاؤ لشکر لے کر آتا ہے، جس سے کہ جن کے دلوں میں ذرا بھی روگ ہے، فی قلوبہم مرض، وہ مرعوب ہو جائے، جیسے کہ غزوہ احزاب کے اندر پھر منافقین کا نفاق ان کی زبانوں پر آ گیا، ما وعد اللہ ورسولہ الا غرورا، ہمیں تو اللہ اور اس کے رسول نے سم باغ دکھا کر جھوٹے وعدے کر کے ہمیں مروا دیا، ہم سے کہا تھا قیصر و کسرا کے خزانے تمہارے قدموں میں آئیں گے، آج ہمارا حال یہ ہے کہ قضاء حاجت کے لیے باہر نہیں جا سکتے۔ بہرحال یہ آیات جو ہیں، چھ آیات آج ہم پڑھ سکے ہیں، یہ قتال فی سبیل اللہ بالخصوص اس سے جو اپنا پہلو بچانے کا معاملہ منافقین کا تھا، اس کے اعتبار سے قرآن مجید کا ذروہ سلام ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔ فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون